I'll be honored, of course, but yes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لنکس فورم سے آپورٹ کے تحت آج کی نشست کا باقاعدہ آغاز کیا جاتا ہے. تلاوت قرآن پاک کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب حافظ شمع صاحب سے جو تشریف لائے اور تلاوت قرآن پاک کے ساتھ. Hey!
چند لو سہنا مدنی دا تیرا ہے زلفا بلین دیا یاسین دا سہرا ہے چند لو سہنا مدنی دا تیرا ہے ظلمت دا یارا پیا جلد طوفان آئی آقا تو پہلے ہر کوئی پریشان آئی سونا رات مک گئی پریشانی ہے عرش اور آپ کی اس نشست کے مہمان خصوصی جناب سلطان احمد غنی صاحب خاندان سلطان بابو کے چشم و چراغ ہیں. میں ان سے درحال گزار کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے. آج کے پروگرام کی صدارت جناب آفتاب قادری صاحب کر رہے ہیں. ان سے گزارش ہے کہ وہ بھی اسٹیج پہ تشریف لے. میں ابتدائی کلمات اور خوش آمدیدی کلمات کے لیے جناب آصف علی صاحب سے درحال گزار ہوں کہ وہ آئے اور اپنے مہمانوں کو خوش آمدید کہیں اور آج کے موضوع پہ خطاب کے لیے دعوت بھی دیں. جناب آصف علی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم. زینت اس کی صدارت جناب آفتاب قادری صاحب آج کی تقریب کے مہمان خاص جناب سلطان احمد علی صاحب انتہائی وسط محترم صاحب آج کا تقریب کا حکم پاکستان اسلام کی تجربہ کا ایک قائد اعظم کے ارشاد سے مستعار لیا گیا ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس مضمون کی تشریح اور تعمیل کے لیے ہم نے ایک موزوں ترین شخصیت کو آج یہاں دعوت اظہار دی ہے. سلطان احمد علی صاحب کو ہم سے متعارف کروانے والی جگہ نظریہ پاکستان ٹرسٹ لاہور ہے
جہاں اکثر ان کی تقاریر کتابات میں نے بھی اور اسد اعجاز بھائی سنے. میں بلا مبالغہ بڑے سادہ سے الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ان کی باتوں میں پھولوں جیسی خوشبو ہمیں محسوس ہوتی ہے اور ان کی گفتگو میں ایک عجیب طرف کی شیرینی کے ساتھ تاثیر کا عنصر بھی غالب اور اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ جس شجر طیبہ کی وہ شاخ ہیں ان کی رگوں میں دوڑتا ہوا وہ لہو خان مادہ حضرت سلطان باہو کا. پھر یہ ہے کہ اپنی سیرت و کردار بھی اگر آپ نے اسلاف کی تعلیمات کا پڑھتو ہو تو پھر باتوں میں تاثیر پیدا ہوتا ہے. اور خاص بات یہ ہے سلطان احمد علی صاحب کی کہ انہوں نے اپنے علم کو اپنے عرفان کو اپنی جستجو کو رکنے نہیں دیا, مسلسل محنت ریاضت دین اسلام علم کی شناوری کے لیے اور پھر آج کے تقاضوں سے ہم اہم کرنے کے لیے کہ اسلام کو آج کس طرح پریکٹس میں لایا جا سکتا ہے. مجھے اسد اعجاز صاحب بتا رہے تھے کہ جب انہوں نے اسلام تجربہ کے پاکستان کے فیس بک پر یا شاید فیس بک کے علاوہ واٹس ایپ پر کسی نے کسی دوست کو بھیجا تو انہوں نے عجیب طرح کا تبصرہ کیا. پہلے تو یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید ہم نے اسلام پر تجربہ کرنا ہے پاکستان, نہیں اسلام کی پریکٹس کرنی ہے پاکستان میں, یہ ہے تجربہ کا اسلام, اسے روبا عمل لانا ہے. اور حضرات محترم سلطان احمد علی صاحب کی ادارت میں جو العارفین کے نام سے ریگولر بہنامہ چلتا ہے اس میں بھی فکر اقبال تعلیمات قائد اعظم سے مرثا ہر بات, یعنی یہ مرکز و محور یہ موضوع ان کی زندگی ان کے علم کا مرکز و محور رہتا ہے. اس لیے آج ان کو یہاں دعوت دی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو چہرے کی زیبائی کے ساتھ رانائی فکر سے بھی نوازا ہے. میں صرف اس شعر کے ساتھ ان کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ خود اپنے ہی باطن سے ابھرتا ہے وہ موسم جو رنگ بچھا دیتا ہے تتلی کے پر, یہ ان کے اندر کا حسن ہے, ان کے کردار کی صلابت ہے جو ان کے چہرے کی زیبائی ہے اور ہم نے ان کے کردار کو دعوت دی ہے, ان کی حسن گفتار کو دعوت دی ہے. میں انتہائی احترام سے اگرچہ میرے چھوٹے بھائی ہیں لیکن قد و قامت میں اور علمی قد و قامت میں مجھ سے بہت آگے ہیں, اس لیے میں بڑے اپنا اعزاز سمجھتا ہوں یا دعوت اظہار کرتا ہوں دیتے ہوئے سلطان احمد. قادر صدر اکرام
آپ نے سب احترام سب سے پہلے سیرت اسٹڈی سینٹر کے تمام عہدیداران اور کارکنان کو اس کے ممبران اور اراکین کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. مجھے کئی حوالوں سے اس کا ایک مختصر تعارف رہا ہے, لیکن سچی بات یہ ہے کہ جس طرح پہلے سے آپ کو ہر معاملے میں پاکستان میں سیوک اویئرنیس میں پاکستان کے ہر شہر سے مجھے آگے نظر آتے ہیں, سیرت اسٹڈی سینٹر کا قیام بھی سیاح کوٹ کی سول اور سیوک اویئرنیس کا ایک بہت پسند ہے. میں اس کے اجرا کرنے والے, اس کے بانی ہوں, اس کی ہر طرح کی معاملت میں شامل تمام افراد مبارکباد بھی دیتا ہوں اور ان کو لائق تحسین بھی سمجھتا ہوں, اور کیونکہ میں مختلف ہوں اس لیے میں انہیں لائق تکلیف بھی سمجھتا ہوں اور دعاگو بھی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے ایک ایک سانس کے بدلے ان پہ اپنی رحمت نے فرمائے. اس کے بعد میں برادر آصف بلی صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے عملی طور پہ اس سینٹر سے اور آج کی اس تقریب کے لیے یہاں مجھے انہوں نے پہلی دعوت ارشاد فرمائی اور انکار بھی کروایا. برادر اسد اعجاز صاحب کا بھی میں عملی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس تقریب کا بھی اہتمام کیا اور میرے ساتھ بھی مسلسل رابطے میں رہے اور اس موضوع کے تعین میں میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ سیرت سے ہی متعلقہ ایک موضوع ہے اور اس کا ایک تسلسل ہے, اور خاص کر سیالکوٹ سے ہماری بہت سی محبتیں وابستہ ہیں کئی حوالوں سے, لیکن اس کا بنیادی حوالہ حکیم الامت حضرت علامہ اقبال نے رحمۃ اللہ علیہ, اور علامہ اقبال کے بغیر قائد اعظم کی بحث وہ مکمل نہیں ہوتی. قائد اعظم کی قیادت کا بنیادی حوالہ بھی علامہ اقبال کی شخصیت ہے اور علامہ اقبال کے افکار ہیں. ہمیں ایک چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ سوری مجھے قادری صاحب نے سب مطلب نے فرمایا کہ آپ چائے پی کے جیسے میں نے عرض کی میری یوزل پریکٹس ہے, میں دوران گفتگو کی طرح ہوتا ہوں, آپ مجھے معاف فرمائیے گا. جب ہم بات کرتے ہیں اسلام کی تجربہ گاہ کی, پاکستان بطور اسلام کے تجربہ گاہ کے, تو ہمیں سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ بات اس شخص نے کی ہے جو کسی مدرسے کا فارغ التحصیل عالم فاضل نہیں تھا دینی تعلیم کے اعتبار سے. دوسری بات
وہ مسلمانوں کی ایک سیاسی جماعت کا تو قائد تھا، لیکن وہ مسلمانوں کی کسی مذہبی شناخت رکھنے والی جماعت کا قائد یا کارکن نہیں تھا۔ اور اس کے بعد ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جس شخص نے یہ بات کہی اس کی ایکسپرٹی وہ اینگلو سیکسن لا میں تھی۔ اس کے بعد ہمیں یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس کی ایکسپرٹی اور اس کی پریکٹس جو تھی وہ برطانوی قانون اور انٹرنیشنل قانون اور کانسٹیٹیوشن کے اوپر تھی، اور ان کا ایک طویل وقت انگلستان میں اس لا کو پریکٹس کرنے گزارا۔ اور یہ بھی ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ اس شخص نے بات کی جس کو ایک وقت میں ہندوستان کی سیاست میں ہندو مسلم اتحاد کے سفیر کے حوالے سے جانا ہوتا ہے، اور یہ اس شخص نے بات کی کہ کانگریس کی جو ہندو قیادت تھی، جب ہم ہندو کہتے ہیں تو اس سے مراد یہ عموماً غلط فہمی ایک پائی جاتی ہے کہ شاید ہماری کوئی ریلیجیس ڈسکریمنیشن ہے، یہ کسی ریلیجیس ڈسکریمنیشن کی وجہ سے نہیں ہوتا، بلکہ جو ہندو رولنگ ایلیٹ ہے ان سے ان کی بعض ہندو برادریاں بھی اتنی ہی متاثرہ ہیں جتنے کہ مسلمان سکھ عیسائی یا پارسی ان سے متاثرہ ہیں۔ اس لیے جب ہم ہندو کہتے ہیں تو اس سے مراد وہ ہندو برہمن رولنگ ایلیٹ ہوتا ہے جو کسی اور رنگ اور نسل اور عقیدے اور مذہب کے لوگوں کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے اور نہ ہیں۔ اس کے لیے قائد اعظم ان کی تمام امیدوں کا محور اور مرکز تھے، نہ صرف مسلمانوں کی بلکہ کانگریس کی اس ہندو برہمن رولنگ ایلیٹ کی، جو یہ سمجھتے تھے کہ قائد اعظم کا مسلم لیگ میں ہونا ان کے کانگریس کے کاز کو سپورٹ کرتا ہے۔ لیکن جس طریقے سے انہوں نے اپنے آپ کو اپنے تاریخی تسلسل میں تقسیم بنگال کے واقعات سے لے کے جو 36-37 کی کانگریس کی حکومتیں یہاں پہ رہیں وہاں تک، جس طرح ہر معاملے پہ انہوں نے اپنے آپ کو بے نقاب کیا، اس نے بالکل ایک نیا جناح تقسیم کیا، اس نے بالکل ایک نئے جناح کو جنم دیا ان معاملات میں۔ اور جس طریقے سے قدم قدم پہ قائد اعظم کی کانسٹیٹیوشنل ریزولوشنز جو مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ کرتی تھی وہ رد ہوتی رہی، انہوں نے یکسر قائد اعظم محمد علی جناح کو انہوں نے تبدیل کر کے رکھا۔ اور پھر جب قائد اعظم نے اپنے رد عمل کا مظاہرہ کیا تو اس کے اوپر انہوں نے میاں افتخار الدین اور پنڈت جواہر لال نہرو، یہ دونوں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ سے ملنے آئے۔ پہلے تو وہ نیچے بیٹھنا چاہتے تھے، پھر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اصرار کیا کہ نہیں آپ اوپر بیٹھے، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کی پائٹی کی جانب احترام میں بیٹھیں گے، تو وہ احترام میں ان کی پائٹی کی جانب بیٹھ گئے۔ اور میاں افتخار الدین نے علامہ اقبال صاحب سے کہا کہ آپ مسلمانوں کی جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے اس میں آپ مسلم لیگ کی صدارت قبول کریں، اور جناح صاحب کے رویے کی انہوں نے شکایت کرتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں میں آپ جناح سے زیادہ قبولیت رکھتے ہیں، اور اگر آپ مسلم لیگ کے صدر ہوں گے تو آپ
کی وجہ سے کانگریس کے ساتھ لیگ کے تعلقات ہمیشہ اچھے رہے ہیں. تو علامہ اقبال جو اپنی چارپائی پہ اپنی علالت کے باعث لیٹے ہوئے تھے, علامہ اقبال اٹھ کے بیٹھ گئے اور علامہ اقبال نے کہا اچھا تو یہ سازش تھی جس کے لیے آپ مجھے تلقین کرنے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں کہ میں لیگ کو تقسیم کر دوں اور میں جناح کی مخالفت کروں. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں قائد اعظم محمد علی جناح کے قافلے کا ایک آرڈنری سولجر ہوں, ایک ادنا سپاہی ہوں. اس لیے میرے سامنے دوبارہ یہ بات نہ کی جائے کہ میں قائد اعظم سے یا محمد علی جناح سے کوئی اختلاف رکھوں. حالانکہ ایک موقع پر جب لیگ تقسیم ہوئی تھی تو قائد اعظم کی مخالفت میں علامہ اقبال شفیع لیگ کے ساتھ اور ان کے کئی اختلافات بھی حضرت قائد اعظم سے رہے. لیکن جب قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ واپس انگلستان سے تشریف لائے اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے ان کا مکمل ساتھ دیا اور اس کے بعد کا جو محمد علی جناح ہے وہ بالکل ایک مختلف محمد علی جناح ہے. اس لیے کہ اس کی کئی حوالوں سے رہنمائی ہوئی جس میں ایک بنیادی فریضہ وہ حضرت علامہ نے سر انجام دیا جس کے کئی ایویڈنس ہیں, کئی اس کے ثبوت ہیں جن پہ بات کی جا سکتی ہے. لیکن اس کا ایک بنیادی حوالہ حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی اپنی تحریر ہے جو انہوں نے اقبال لیٹر ٹو جناح کا پریفیس لکھا. اس میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ خود اس بات کا وہ اعتراف کرتے ہیں, اس کا دباچہ ہے کہ اقبال اکیڈمی پاکستان کی طرف سے شائع شدہ خطوط ہے, اقبال کے خطوط جناح کے نام, اس کا اردو ترجمہ ہے. یہ قائد اعظم کے الفاظ ہیں. قائد اعظم ان خطوط کو شائع کرتے ہوئے 1943 میں خود قائد اعظم نے یہ خطوط شائع کروائے اور وہ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک یہ خطوط زبردست تاریخی اہمیت کے حامل ہیں, بالخصوص وہ خطوط جن میں مسلم ہندوستان کے سیاسی مستقبل کے بارے میں ان کے واضح خیالات کا اور غیر مبہم اظہار ہے. ان کے لیے یعنی علامہ اقبال کے خیالات پورے طور میرے خیالات سے ہم آہنگ تھے اور بالآخر میں ہندوستان کے دستوری مسائل کے مطالعہ اور تجزیہ کے بعد انہی نتائج پر پہنچا اور کچھ عرصہ بعد یہی خیالات ہندوستان کے مسلمانوں کی اس متحدہ خواہش کی صورت میں جلوہ گر ہوئے جس کا اظہار آل انڈیا مسلم لیگ کی 23 مارچ 1940 کی قرارداد لاہور ہے جو عام طور پہ قرارداد پاکستان کے نام سے موصول کی جاتی ہے. یہ قائد اعظم کا اپنا اعتراف ہے کہ قائد اعظم نے پاکستان کا جو آئیڈیا ہے اور پاکستان کی تخلیق کی جو ضرورت ہے اور پاکستان کو جس سمت لے کے جانا ہے, قائد اعظم نے یہ رہنمائی حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ سے حاصل کی. اس کے اور بھی بہت سے منابع ہیں, اس کے محافظ ہیں, اس کے ذرائع ہیں, لیکن ایک اس کا بنیادی منبع, ایک اس کا بنیادی محافظ اور ایک اس کا بنیادی حوالہ وہ حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت ہے. دوسری بات جو اس میں ایک چیز کنفیوژن کریٹ کرتی ہے وہ ہمارے جو اب میرے خیال میں نیم مذہبی اسے نہیں کہا جا سکتا, خاص کر ہمارا جو ملک کا سیکولر طبقہ ہے وہ ہمیشہ اس بات سے ایک مسکنسیپشن کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ جب یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں اسلام کی تجربہ گاہ حاصل کرنی ہے اور قائد اعظم جب یہ کہتے ہیں تو کس اسلام کے کس فرقے کو آپ لے کے آئیں گے, اور اس بات اور اس بحث کو مجھے نہیں معلوم کہ کس خوف کی وجہ سے وہ ایک ایسی جانب لے کے جاتے ہیں
جس سے انہیں یہ احساس ہوتا ہے کہ شاید عوام اس بات کو ایکسیپٹ کرنے میں تھوڑے ریلیکٹنٹ ہو جائیں، شاید اس بات کو ایکسیپٹ کرنے میں تھوڑا گو مگو کا، تذبذب کا، یا تردد کا، یا تزلزل کا شکار ہو جائیں، اس لیے وہ اس کو ایک بہت ہی سنجیدہ اور ایک بہت ہی بظاہر ایک خوبصورت نظر آنے والے پوائنٹ کے ساتھ ایک عوام کے ایک حساس پہلو کی طرف اس کا اشارہ کرتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں سمجھتے کہ اس کی وضاحت خود حضرت علامہ اقبال نے بھی کی ہے اور اس کی وضاحت خود حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کی ہے۔ یہ قائد اعظم کا ایک بہت معروف سٹیٹمنٹ ہے جو انہوں نے 14 اور 15 دسمبر کے 1947 کے جو کراچی میں مسلم لیگ کا سیشن تھا اس کے خطبہ صدارت میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے یہ الفاظ ہیں کہ لیٹ اٹ بی کلیئر دیٹ پاکستان از گوئنگ ٹو بی اے مسلم اسٹیٹ بیسڈ آن اسلامک آئیڈیلز، اٹ واز ناٹ گوئنگ ٹو بی این ایکس-ڈیاسٹیکل اسٹیٹ، دا ہول ورلڈ ایون یونائٹیڈ نیشن آرگنائزیشن ہیز کریکٹرائز پاکستان ایز اے مسلم اسٹیٹ۔ قائد اعظم فرماتے ہیں کہ یہ واضح ہونا چاہیے کہ اسلامک آئیڈیلز کے اوپر پاکستان ایک مسلم ریاست بننے جا رہا ہے، یہ کوئی پیشوائی اسلامی ریاست نہیں بننے جا رہا جس کو تھیوکریٹک اسٹیٹ کہتے ہیں، یہ کوئی تھیوکریٹک اسٹیٹ نہیں بننے جا رہا، یہ کوئی پیشوائیت کی ریاست بننے نہیں جا رہا۔ اور ایک بڑی حساس بات ہے کہ قائد علامہ اقبال کا جو غالباً ففتھ لیکچر ہے مسلم ثقافت کی روح ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹس ان اسلام میں، اس میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اسلام میں پیشوا مذہبی پیشوائیت کی جو نفی ہے وہ انہوں نے ختم نبوت کی زیر میں کی ہے، جہاں انہوں نے ختم نبوت کو اسلام کی ثقافت کی روح قرار دیا، اسی ذیل میں بحث کرتے ہوئے علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ختم نبوت ہی سے یہ جواز پیدا ہوتا ہے کہ جس طرح کی پاپائیت اور موروثیت عیسائیت کے اندر پائی جاتی تھی، یہ اگین میں کلیئر کر دوں کہ یہ ڈسکریمنیشن نہیں ہے بلکہ اس کو ایک میٹر آف فیکٹ کے طور پہ علامہ اقبال نے اس کو ڈسکرائب کیا ہے، اس کی بحث جو ہے وہ حضرت علامہ کے خطبہ الہ آباد کے اندر بھی موجود ہے۔ اقبال نے، اس کا بھی میں ریفرنس عرض کرتا ہوں، اقبال نے ریکنسٹرکشن میں ختم نبوت کی زیر میں یہ کہا کہ اسلام میں اس طرح کی پاپائیت اور اس طرح کی پیشوائیت کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اور قائد اعظم کا یہاں جو اشارہ ہے وہ بھی اسی جانب ہے۔ دوسری بات، جو علامہ اقبال کا خطبہ الہ آباد ہے، یہ میرے نزدیک ایک پولیٹیکل پارٹی کے ایک سیاسی مسائل سے متعلقہ ایک سیشن میں دیا گیا ایک سیاستدان کا محض ایک اس کا سیاسی خطبہ نہیں ہے، بلکہ جو خطبہ الہ آباد ہے حضرت علامہ کا وہ پاکستان کے وجود کا فلسفیانہ جواز اس نے مہیا کیا، اور اس میں جو نام نہاد ماڈرنسٹ تھے یا جدیدیے جن کو کہا جاتا ہے تنزیہ ایک صاف کی زبان میں، ان کے ہاں جو مغرب سے مستعار یہ تصور تھا سیپریشن آف چرچ اینڈ سٹیٹ کا، اس کا جواب علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے ایک خالص فلسفیانہ پیرائے کے اندر دیا ہے، اور یہ بات عام طور پہ آدمی کو سمجھنا اور بعض دفعہ اس کو ڈائجسٹ کرنا اس کے سمجھنے سے بھی زیادہ بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ میں صاحب صدر کی اجازت سے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک اس میں ان کا پیراگراف کے مختصر حصہ میں کوٹ کرنا چاہوں گا، جس میں حضرت علامہ نے جو مارٹن لوتھر کی
تحریک تھی ویسٹ کے اندر اصلاح مذہب کی تحریک, جس سے سپریشن آف چرچ اینڈ اسٹیٹ کے موقف کو بہت تقویت ملی مغرب میں, اور جس کے لیے علامہ اقبال نے یہ کہا تھا کہ حرف غلط بن گئی مسجد قرطبہ میں, جہاں وہ مغرب کی حالات کو ڈسکس کرتے ہیں, وہاں کہتے ہیں کہ حرف غلط بن گئی قسمت پیر کنشت, اور ہوئی فکر کی کشتی حرف غلط بن گئی قسمت پیر کنشت, اور ہوئی فکر کی کشتی نازک رواں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ان کی وہ مذہبی تصور تھا اس کو اصلاح مذہب کی تحریک نے پاش پاش کر دیا, اور جس سے مغرب کے اندر سیکولر تھاٹ کو بہت تقویت ملی, جس کی کوٹ سے الہاد نے اور ایتھیزم نے وہاں پر جنم لیا. اور ایک بات یہ کہتے ہیں کہ اسلام کے اوپر یہ بات منطبق نہیں ہو سکتی. وہ کیوں منطبق نہیں ہو سکتی؟ اس کا وہ ایک فلسفیانہ جواب یہ دیتے ہیں کہ اسلام مادہ اور روح کی سنویت کا قائل نہیں ہے. یہ مادہ اور روح کو دو الگ وجود نہیں سمجھتا. ڈیولٹی آف میٹر اینڈ اسپرٹ کو اسلام اقبال کے نزدیک اس کو تسلیم نہیں کرتا. اس پہ اقبال کا میں کوٹ کرتا ہوں. اقبال فرماتے ہیں کہ اسلام انسان کی وحدت کو مادے اور روح کی متضاد دوئی میں تقسیم نہیں کرتا. اسلام میں روح اور مادہ, کلیسیا اور ریاست ایک ہی کل کے مختلف اجزاء ہیں. انسان کسی ناپاک دنیا کا باشندہ نہیں ہے جسے کسی ایسی دنیا کی خاطر ترک کرے جو کہیں اور واقع ہے. اسلام کے نزدیک مادہ روح کی وہ شکل ہے جو زمان و مکان میں ظہور پذیر ہوتا ہے. اس لیے اقبال اس استدلال کو بنیاد بنا کر یہ کہتے ہیں کہ یورپ نے غالباً مانویت کے زیر اثر روح اور مادے کی دوئی کو بلا غور و فکر قبول کر لیا ہے. اقبال کے نزدیک اسلام ایسا نہیں کر سکتا. جب مادہ اور روح یہ دو سیپریٹ چیزیں نہیں ہیں, اس سے اقبال یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ جو کلیسا ہے وہ روح کو ریپرزینٹ کرتا ہے اور جو ریاست ہے وہ مادے کو ریپرزینٹ کرتی ہے. اس لیے مادہ اور روح میں جب سنویت نہیں پائی جاتی تو اسلام کے نقطہ نظر سے اقبال کے نزدیک ریاست اور مسجد کو جدا نہیں کیا جا سکتا. اس لیے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا تھا کہ اگر صاحب ہنگامہ نہ ہو منبر و محراب, دی بندہ مومن کے لیے موت ہے گا خواب. اگر صاحب ہنگامہ نہ ہو منبر و محراب, دی بندہ مومن کے لیے موت ہے یا خواب. یہ وہ جواز ہے جو حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اسلامی نقطۂ نگاہ سے یہ اختیار کیا کہ اسلام اس تصور کو اپنانے کی اجازت نہیں دیتا جو تصور مغرب نے اپنے مذہبی تجربات کے بعد اختیار کیا. اور قائد اعظم بھی بالآخر اسی نقطۂ نظر کے قائل ہوئے اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے پاکستان کے وجود کی جو جنگ لڑی ہے وہ خالصتاً علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے انہی تصورات کے تسلسل کے اندر سے کانٹینیوٹی تھی وہ چیز. اور جو بات اس سے پہلے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے میں نے عرض کی, اسی بات کو بالفاظ دیگر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے خطبہ الہ آباد میں اس چیز کو انہوں نے بیان فرمایا ہے, جس میں حضرت علامہ کا یہ ارشاد ہے اور حضرت علامہ کا یہ کہنا ہے کہ میں اس ریاست کا جس کا مطالبہ کر رہا ہوں وہ اس لیے کر رہا ہوں کہ مسلمانوں کو یہ موقع میسر آئے کہ وہ آزاد فضا کے اندر رہتے ہوئے
آزاد ماحول کے اندر رہتے ہوئے اپنی ڈیموکریسی، اپنی مساوات اور اپنی دیگر ان اقدار کو پریکٹس کرتے ہوئے اسلام کو عرب شہنشاہیت کی چھاپ سے آزاد کر کے دیکھ سکے، جس کے صدیوں سے گہرے سائے اسلام کے اوپر موجود ہیں. یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا اسی خطبہ الہ آباد کے اندر یہ موقف ہے، اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ بھی اسی لیے کہتے ہیں کہ پاکستان اسلامک آئیڈیلز کے اوپر ایک مسلم ریاست بننے جا رہا ہے، یہ کوئی پاپائیت یا پیشوائیت کی طرح کی ریاست بننے نہیں جا رہا، اس لیے کہ یہ ہندوستان میں ہمیشہ بہت سی مذہبی تحریکوں کو آج بھی یہ سمجھنے میں دشواری ہے کہ ہم ایرانی نہیں ہیں، کہ یہاں اس طرح کا کوئی بھی انقلاب کامیاب ہو سکے. ہمیں اپنے آپ کو کبھی ایران کے ساتھ یا اس طرح کے کسی اور کنٹری کے ساتھ کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. ہندوستان میں پرورش پانے والے مسلمان کا، بڑے صغیر میں پرورش پانے والے مسلمان کا اپنا ایک مخصوص رواج ہے. ان کی تربیت جو ہے جن لوگوں نے کی ہے، خاص طور پہ یہاں چونکہ یہ میٹر آف فیکٹ ہے، اگین میں یہ بات کہوں گا کہ یہ میں کسی کی ڈسکریمنیشن کے لیے نہیں، ایک میٹر آف فیکٹ کے طور پہ یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ ہندوستان میں جو اسلام کی ترویج ہوئی ہے اس میں دو بنیادی چیزیں ہیں. ایک عقیدہ ہے اور دوسری فقہی پریکٹس ہے. مسائل میں جو عقیدہ ہے، اکثریت کا عقیدہ ہندوستان میں ہمیشہ سے وہ اہل تصوف کا عقیدہ رہا، اور جو فقہ ہندوستان میں پریکٹس ہوئی ہے وہ ہمیشہ حنفی فقہ پریکٹس ہوئی ہے. یہ دو چیزیں ہیں ہندوستان کے اسلامی مزاج کا حصہ ہیں، ہندوستان کے مسلمانوں کے مزاج کا حصہ ہیں. اس لیے جو یہاں کا صوفی بھی آیا، آپ کو اس کے اندر مشروعیت کے حوالے سے جو صوفیائے عرب کے ہاں شدت تھی، جو صوفیائے عرب کے ہاں جو سختی تھی، ہندوستان میں آپ کو اس مشروعیت کے اوپر سختی سے کاربند کم صوفیاء نظر آئیں گے. لیکن ہیں، ایک بڑی تعداد ہے، ایک کثیر تعداد ہے، لیکن اگر آپ اس کو عرب دنیا سے کمپیئر کریں تو وہ کم ہے. مشروعیت سے مراد یہ ہوتا ہے کہ جو تصوف کی خالص شرعی صورت کے قائل ہیں، جیسے حضرت مجدد شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ، وہ مشروعیت کے بہت شدت سے قائل تھے. حضرت علی حجویری المعروف داتا گنبخش رحمۃ اللہ علیہ، وہ مشروعیت کے قائل تھے. حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ، یہ مشروعیت کے قائل تھے. حضرت بہاءالدین زکریا ملتانی، وہ خود صاحب تدریس، صاحب تصانیف ایک بزرگ تھے، وہ مشروعیت کے قائل تھے. اس طرح ایک بڑی تعداد ہے صوفیاء میں جو مشروعیت کی قائل تھی، لیکن ایک بڑی تعداد ایسی بھی ہے جن کے ہاں ایک نسبتاً لبرل رویہ پایا جاتا ہے. اور ہندوستان کی عوام کا، بڑے صغیر کی مسلم عوام کا جو مزاج ہے وہ ہمیشہ اس اعتدال کی کڑی کے اندر رہا ہے، وہ ہمیشہ اس اعتدال کے اوپر کاربند رہا ہے، ان میں وہ سختی اور وہ شدت نہیں رہی. اس لیے یہاں پہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ جیسی قیادت، جن کا اس لیے حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ جیسی شخصیات جو ہیں وہ اسلامیان ہند کی سیاسی قیادت کے طور پہ زیادہ شہرت اور زیادہ قبولیت ان کو ملتی ہے. اس لیے قائد اعظم جو تھے ان کے ہاں بھی ان کی شخصیت سے، ان کی چال ڈال سے، ان کے رہن سہن سے وہ ہمیشہ ایک معتدل رویہ چلکتا تھا. اور میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کے مسلمان کا مزاج یہ ہے کہ یہ مولوی کے کہنے پہ جان دے گا،
شیخ کے کہنے پہ جان دے گا، مگر اسے اپنا سیاسی رابطہ تسلیم کرتے ہوئے بہت تردد کا شکار ہوتا ہے، ہمیشہ سے تردد کا شکار رہا ہے، یہ ان کے مزاج کا حصہ ہے۔ اور مجھے اس کی کوئی عمرانی وجہ، میں چونکہ عمرانیات کا ماہر نہیں ہوں، لیکن اس کی کوئی عمرانی وجہ سمجھ نہیں آتی سوائے اس کے کہ ان کی تربیت ایک اعتدال کے اوپر ہو۔ اب تصوف کا قریب جو ہے اس کی روحانی یا باقی ان کے عقیدہ یا وہ ساری چیزیں بالکل ایک مختلف بحث ہے، لیکن ایک رویے اگر آپ ان کے نوٹ کریں، میں ایک بڑا یونیک ایکسپیرینس آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں اسلامیان ہند کے معتدلانہ مزاج کے نقطۂ نظر سے، کہ جو خانقاہی سلاسل ہیں لیبیا میں ہیں، مراکش میں ہیں، سوڈان میں ہیں، دسوتی ہیں، بدوی ہیں، آپ کسی طرح باقی سینٹرل افریقن سٹیٹس میں چلے جائیں وہاں القسمزانی ہیں، تیجانی ہیں، اسی طرح آپ عراق میں آ جائیں، شام میں آ جائیں، افغانستان میں آ جائیں، یہاں بھی خانقاہی سلاسل ہیں، اور ہر جگہ مجھے بلکہ افغانستان سے شیخ تھے وہ کہہ رہے تھے کہ اگر وہاں لنگر میں گمبا نہ ہو تو افغان لنگر کھانے نہیں آتا، وہ صرف گوشت پہ لنگر کھانے آتا ہے۔ لیکن یہ صرف لنکا کے کنارے سے انڈس کے کنارے تک صرف دال ہے، لنکا سے انڈس تک خانقاہ سلاسل میں دال ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں کی میجورٹی آبادی ایک ایسے ریلیجن سے تعلق رکھتی تھی جو گوشت نہیں کھاتا، اس لیے یونینیمس ڈیسیجن تھا تمام سلسلوں کا سری لنکا کے ساحلوں سے لے کے یہاں سے تک کہ لنگر میں صرف دال ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ لوگ بھی آئے پھر وہ آتے اور اس سے ان کے مزاج کے اندر، ان کی تربیت کے اندر ہمیشہ ایسی معتدلانہ روش جو ہے وہ شامل رہی ہے۔ اس لیے ہندوستان کا مسلمان اپنے سیاسی معاملات کے اندر مذہبی شدت کو کم پسند کرتا ہے، لیکن ایک بڑی تعداد ہے جو اس کے باوجود اس کو پسند کرتی ہے۔ دوسری بات، جس پہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے پاکستان کو اسلام کے تجربہ گاہ بنانے پہ ایک بہت بڑا اعتراض کیا جاتا ہے، وہ 11 اگست کی تقریر ہے، اور شاید ایک طبقہ پاکستان میں ایسا ہے جن کے نزدیک قائد اعظم نے اپنی پیدائش سے لے کے اپنے انتقال تک صرف ایک ہی تقریر کی ہے اور وہ 11 اگست کی تقریر ہے، اس کے علاوہ انہیں قائد اعظم کی کوئی تقریر کسی بھی جگہ پہ کی ہوئی وہ ان کو نظر نہیں آتی، قائد اعظم کی اپنی کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کے اندر کی ہوئی تقاریر ہے، دلی کی لیجسلیٹو اسمبلی میں کی گئی تقاریر ہے، وہ کسی کو نظر نہیں آتی، صرف قائد اعظم کی ایک ہی تقریر سمجھتے ہیں جو انہوں نے 11 اگست کو کی تھی۔ اور میں اس پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جب انہوں نے یہ پروپوگیٹ کیا کہ قائد اعظم کو ایک سیکولر ریاست چاہتے تھے، اور آپ اتنا بڑا بہتان اور اتنا بڑا الزام قائد اعظم کے اوپر لگاتے ہیں کہ وہ پاکستان کو اسلام کے تجربہ کا بنانا چاہتے تھے، تو کیا آپ نے قائد اعظم کی 11 اگست کی تقریر نہیں پڑھی؟ تو جو قائد اعظم کے حامی یا مسلم لیگ کے حامی یا پاکستان میں مسلم لیگ کے علاوہ دیگر جماعتوں سے، دیگر تنظیموں سے، دیگر تحریکوں سے تعلق رکھنے والے مذہب پسند، اسلام پسند اور دین پسند دوست اور احباب تھے، وہ فوراً ڈیفنسو لائن پہ جاتے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی 11 اگست کی تقریر بہت عرصہ وہ ریکارڈ سے بھی غائب ہوئی۔ اور مجھے خود اس کی سمجھ نہیں آتی کہ اس دفاعی لائن کو اختیار کرنے کی وجہ کیا ہے، جبکہ وہ سپیچ ریلیجیسلی اسپیکنگ، ریلیجیسلی جسٹیفائڈ سپیچ ہے، 11 اگست کی ریلیجیسلی جسٹیفائڈ ہے، اور اس میں کوئی ایسا اشارہ نہیں ہے جس سے پاکستان کو ایک سیکولر ریاست
یہ ایک سیکولر ملک بننے کا کسی طرح کا کوئی اشارہ نہیں. اس میں ایک واقعہ ہے اور وہ واقعہ یہ ہے کہ لارڈ ماؤنٹ بیٹن 13 اگست کو غالباً کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی میں آئے اور انہوں نے اقتدار قائد اعظم کے سپرد کیا, اور اقتدار کی سپردگی کے وقت انہوں نے کہا کہ ہندوستان کے مسلمانوں میں عظیم رول ماڈل دیگر مذاہب کے لوگوں سے معتدل رویے کو اختیار رکھنے کا وہ شہنشاہ جلال الدین اکبر کا تھا. تو قائد اعظم نے ماؤنٹ بیٹن کے بعد سپیچ کرتے ہوئے کہا کہ میرا رول ماڈل 1300 برس کی تاریخ ہے جس میں خود رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دیگر مذاہب کے لوگوں سے حسن سلوک کے ساتھ رہنے کی آداب و طریقہ سکھایا ہے. کیا وہ اور جو قائد اعظم کی 11 اگست کی سپیچ ہے وہ قائد اعظم کے اس کال کی تصدیق کرتی ہے. اور آپ حیران ہوں گے کہ قائد اعظم کی وہ تقریر شک وائز اگر آپ اس کو دیکھ لیں شروع سے آخر تک, وہ پورا کا پورا ایک استعارہ ہے, ایک مستعار دی گئی ہے, کاپی کیا گیا ہے میثاق مدینہ کو, چارٹر آف مدینہ کو. میں 2-3 سٹیٹمنٹس جن پہ زیادہ تنازع کھڑا کیا جاتا ہے قائد اعظم کے 11 اگست کی تقریر میں سے اس پہ مختصر ریفرنسز میثاق مدینہ سے عرض کرتا ہوں تاکہ یہ بات واضح ہو جائے کہ قائد اعظم کے وہ تمام الفاظ میثاق مدینہ کی روشنی میں کہے گئے ہیں. قائد اعظم فرماتے ہیں کہ آپ میں سے ہر شخص خواہ وہ اس ملک کا پہلا شہری ہے یا دوسرا یا آخری, سب کے حقوق اور مراعات اور فرائض یکساں ہیں, ایک جیسے ہیں. قطع نظر اس کے کہ کس کا کس فرقہ سے تعلق ہے اور ماضی میں اس کے آپ کے ساتھ کس نوعیت کے تعلقات تھے اور اس کا رنگ و نسل یا عقیدہ کیا ہے, تو آپ جس قدر ترقی کریں گے اس کی کوئی انتہا نہیں ہوگی. یہ الفاظ میثاق مدینہ سے قائد اعظم نے دیے, اور میثاق مدینہ کی شکیں جو 3 میں بنیادی ریفرنس عرض کروں گا, ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کا, پیر کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ علیہ کا, اور ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا, جنہوں نے میثاق مدینہ اور اس کی شکوں پہ آئینی اور قانونی نقطۂ نظر سے کام کیا ہے. یہ شکیں ان کی ہوئی تقسیم سے اخذ کی گئی ہیں اور یہ نمبر شمار ان کی تقسیم کے مطابق ہے. میثاق مدینہ کی شک نمبر 16, میثاق مدینہ جس پہ خود رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اپنی مہر ثبت فرمائی, اس میں ہے کہ یہودیوں میں سے جو ہماری یعنی ریاست مدینہ کی اتباع کرے گا تو اسے مدد اور مساوات حاصل ہوگی, اور ان یعنی ان یہود پر نہ تو ظلم کیا جائے گا اور نہ ان کے خلاف کسی دشمن کی مدد کی جائے گی. اور قائد اعظم نے بھی یہی بات کی کہ آپ میں سے کوئی آدمی اس کے تعلق کسی بھی فرقے سے ہو, کسی بھی ذات پات سے ہو, کسی بھی مذہب سے ہو, اگر وہ ریاست کے آئین کا, ریاست کے قانون کا پابند ہے تو اس کے تمام شہریوں کے ساتھ اس کے برابر اور مساوی حقوق ہوں گے, برابر اس کی مراعات ہوں گی اور برابر کے اس کے فرائض ہوں گے. دوسری بات, قائد اعظم فرماتے ہیں اب آپ آزاد ہیں, اس مملکت پاکستان میں آپ آزاد ہیں, آپ مندروں میں جائیں, اپنی مساجد میں جائیں یا کسی اور عبادت گاہ میں, آپ کا کسی مذہب ذات پات یا عقیدے سے تعلق ہو, کاروبار مملکت کا اس سے کوئی واسطہ نہیں. ہم اس بنیادی اصول کے ساتھ ابتدا کر رہے ہیں کہ ہم سب شہری ہیں اور ایک مملکت کے یکساں شہری ہیں. میں سمجھتا ہوں
کہ اب ہمیں اس بات کو ایک نصب و لین کے طور پر اپنے پیش نظر رکھنا چاہیے, اور پھر آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے زمانہ گزرتا جائے گا نہ ہندو ہندو رہے گا نہ مسلمان مسلمان, مذہبی اعتبار سے نہیں کیونکہ یہ ذاتی عقائد کا معاملہ ہے, بلکہ سیاسی اعتبار سے اور مملکت کے شہری کی حیثیت سے. یہ قائد اعظم کا سٹیٹمنٹ ہے جس کو سیکولر پاکستان کی بنیاد بنایا جاتا ہے. یہ آپ اگر نوٹ کرنا چاہیں مثال مدینہ کی شکیں میں عرض کر دیتا ہوں, شک نمبر ون, شک نمبر ٹو, موسٹ امپورٹنٹلی مثال مدینہ کی شک نمبر 25, شک نمبر 44 اور شک نمبر 45. ان تمام میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے ان تمام شکوں سے اپنی یہ کلمات, اپنے یہ جملے, اپنے یہ حروف اور اپنا یہ پالیسی سٹیٹمنٹ قائد اعظم نے حفظ کیا, اور وہ فرماتے ہیں مثال مدینہ شک نمبر 1, یہ حکم نامہ ہے نبی اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قریش اور اہل یثرب میں سے ایمان اور اسلام لانے والوں اور ان لوگوں کے مابین جو ان کے تابع ہوں اور ان کے ساتھ شامل ہو جائیں اور ان کے ہمراہ جنگ میں حصہ لیں, یعنی اس کے آئین قانون کے تابع ہوں اور ان کے ساتھ اس معاہدے کی پاسداری کریں. شیخ نمبر 2 کہتی ہے کہ تمام لوگوں کے بالمقابل, یعنی ساری دنیا کے سامنے ان کی علیحدہ سیاسی وحدت ہو جس میں مسلمان بھی شامل ہیں اور یہودی بھی شامل ہیں اور دیگر مذاہب کے نمائندے بھی اس کے اندر شامل ہیں. میثاق مدینہ شک نمبر 25, یہود بنی عوف اور ان کے خلفاء و موالی سب مل کر مسلمانوں کے ساتھ ایک جماعت یعنی ایک سیاسی وحدت متصور ہوں گے, ایک جماعت متصور ہوں گے. یہودی اپنے دین پر ہوں گے اور مومن اپنے دین پر ہوں گے, البتہ جس نے ظلم یا عہد شکنی کا ارتکاب کیا تو وہ محض اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو مصیبت میں ڈالے گا. میثاق مدینہ یہ کہتا ہے کہ یہودیوں کا مذہب اپنا ہوگا اور مسلمانوں کا مذہب اپنا ہوگا. قائد اعظم فرماتے ہیں کہ نہ ہندو ہندو رہے گا نہ مسلمان مسلمان, مذہبی اعتبار سے نہیں کیونکہ یہ ذاتی عقائد کا معاملہ ہے, بلکہ سیاسی اعتبار سے اور مملکت کے شہری کی حیثیت سے. اور یہی بات آخر اسلام نے دوست فرمائی میثاق مدینہ کے اندر کہ یہود کا مذہب اپنا ہوگا, مومنین اور مسلمانوں کا مذہب اپنا ہوگا, مگر اس معاہدے کی روح سے یہ ایک سیاسی وحدت ہوں گے تاکہ مدینہ کا دفاع مضبوط کیا جا سکے. اور قائد اعظم نے یہ اس لیے کہا تھا تاکہ مدینہ ثانی کا دفاع مضبوط کیا جا سکے. شیخ نمبر 44, یثرب یعنی سلطنت مدینہ پر جو بھی حملہ آور ہو تو اس کے مقابلے میں یہ سب یہودی اور مسلمان ایک دوسرے کی مدد کریں گے. یہ دونوں ایک سیاسی وحدت کے طور پہ پیش کیے گئے, اپنے مذہبی نقطۂ نظر سے نہیں بلکہ اپنی ریاست کے حقوق اور اپنے شہری حقوق کے نقطۂ نگاہ سے. اس لیے اس بیان کو جو 11 اگست کا بیان ہے قطعاً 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 ایک سیکولر پاکستان کی بنیاد نہیں کہا جا سکتا. اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ رائٹ کو اور خاص کر مذہبی فکر رکھنے والے تحریکوں اور جماعتوں کو اور لوگوں کو قائد اعظم کے اس بیان کے اوپر کبھی دفاعی پوزیشن میں نہیں جانا چاہیے اور کبھی ان کو اس کے پیش کرنے کے اوپر الیکٹڈ نہیں ہونا چاہیے, اس لیے کہ ہم سب کا یہ ماننا ہے کہ جو ہماری ریاست میں رہتا ہے, جو ہماری ریاست کا مخلص ہے, ہماری ریاست کا وفادار ہے, وہ ہماری طرح کا شہری ہے یہاں. اور یہ پاکستان کی ایک خوبصورت بات ہے, یہ پاکستان ایک یونیک ایکسپیرینس ہے اس اعتبار سے کہ جب ایک مسلمان فوجی اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے اور اپنے داخلی معاملات کی حفاظت کے لیے شہید ہوتا ہے تو اس کو جس پرچم میں لپیٹا جاتا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ شہید اتنا ہی معزز و مکرم مسلمانوں کے لیے ہے اور اتنا ہی معزز و مکرم اپنی قومی نقطۂ نظر سے وہ دیگر اقلیتوں کے لیے ہے. اور اسی طرح جب
پارسی، سکھ، عیسائی یا ہندو فوجی پاکستان کی سرحدوں کے دفاع کے اندر جنگ لڑتے ہوئے وہ اپنی جان کی بازی ہار جاتا ہے تو اسے اسی پرچم میں لپیٹ کے لایا جاتا ہے، اور جتنا معزز اور محترم اس کا جسد اس کی اپنی مذہبی کمیونٹی کے لیے ہوتا ہے، سبز حصہ پرچم کا یہ ریپرزینٹ کرتا ہے کہ اس کا جسد اتنا ہی معزز، اتنا ہی مکرم اور اتنا ہی قابل سلوک مسلمانان پاکستان کے لیے. یہ پاکستان اس کی یونیک ایکسپیرینس ہے اور یہ اس کی ملی اور قومی وحدت کی ترجمانی ہے جو حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ یہاں پہ یہ چاہتے تھے. اب اپنی گفتگو کے آخری حصے کی طرف آتے ہوئے، اسلام کی تجربہ گاہ کا جو تصور قائد اعظم دیتے ہیں اس کی حدیں صرف اسلامیان پاکستان تک معلوم نہیں ہیں. یہ بات میں ایک خاص کانٹیکسٹ میں کر رہا ہوں اور وہ خاص کانٹیکسٹ اس وقت میرے سامنے روہنگیا مسلمانوں کا ہے، لیکن اس سے پہلے کہ میں ان پہ کچھ بات کروں، میں صاحب صدر کی اجازت سے اور اپنے انتہائی قابل احترام میزبانوں کی اجازت سے مارک زوکربرگ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جس کی ایک انوویشن نے ایک سوئی ہوئی قوم کو بیدار کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ذہنی ترجیحات قومی سطح پہ بن چکی ہیں، اگر یہ ویڈیوز فیس بک پہ شیئر نہ ہوتی تو شاید ہمیں یہ احساس ہی نہ ہوتا، ہمیں یہ معلوم ہی نہ ہوتا کہ وہ کس کرب سے، کس درد سے، کس اذیت سے، کس خوف سے اور کس المیہ اور کس سانحے سے اور کس قیامت اور کس حشر سے گزر رہی ہیں. بوسنیئن مسلمانوں کی، فلسطینیوں کی، کشمیریوں کی ویڈیوز دیکھ لیں، مزاحمت کرتے ہوئے بھی، لڑتے ہوئے بھی، شہید ہوتے ہوئے بھی، مگر آپ کو کسی بھی جگہ پہ خون کا کھال بہتا ہوا نظر نہیں آتا، صرف روہنگیا کا نظر آتا ہے. لیکن آج مسلم دنیا، مسلم امہ اس پہ خاموش ہے. دو سال قبل جب اسرائیل نے غزہ کے اوپر کارپیٹ بومنگ کی، 23 دن اسرائیل مسلسل بمباری کرتا رہا غزہ کے اوپر، اور 23 دن بعد مسلم امہ کی قیادت اکٹھی ہوئی اور انہوں نے کیا کہا، ہم اسرائیل کے اس جارحانہ اقدام کی مذمت کرتے ہیں. میں نے فلسطین کے امبیسیڈر کو یہ کہتے سنا پاکستان میں، اسلام آباد میں میں ہوسٹ تھا اس تقریب کا، انہوں نے کہا کہ میں مسلم امہ کا کیا شکریہ ادا کروں، میں تو اسرائیل کا شکر گزار ہوں کہ 23 دن ایک زبردست فضائی قوت کے لیے انف ٹائم ہے غزہ کے ایک ایک بشر کو مارنے کا اور غزہ کے ایک ایک گھر کو تباہ کرنے کا. اگر آج کچھ بشر چل پھر رہے ہیں یا کچھ گھر کھڑے ہیں تو یہ مسلم امہ کی نہیں، یہ اسرائیل کی مہربانی سے کھڑے ہیں کہ انہوں نے باقی سب کو مار نہیں دیا. آج روہنگیا مسلمانوں کی صورتحال جو ہے وہ اس سے مختلف نہیں ہے، پر ہم کس طرح لا تعلق رہ سکتے ہیں روہنگیا سے؟ وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہونے کی جدوجہد میں شریک ہیں، وہ علاقے پاکستان کے عام تھے. دوسری بات یہ کہ دو باتیں میں عرض کرنا چاہتا ہوں. جب 1943-44-45 ڈچ انڈونیشین وار میں، ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ قائد اعظم اس وقت کسی ریاست کے سربراہ نہیں تھے، ایک اقلیتی کمیونٹی کی سیاسی جماعت کے قائد تھے، یہ ان کا سٹیٹس ہے
وہ کسی گورنمنٹ کے ہیڈ نہیں تھے، کسی ریاست کے ہیڈ نہیں تھے، اور مسلم لیگ کے کوئی ایسا بڑا اجلاس نہیں ہوتا تھا جس میں انڈونیشین مسلمانوں کی حمایت میں ریزولوشنز اور قراردادیں نہ منظور کی جاتی ہوں قائد اعظم کی موجودگی میں. اور پھر قائد اعظم نے یہ اعلان کیا کہ ہم ہر صورت اپنے انڈونیشین مسلمان بھائیوں کی مدد کریں گے، اور قائد اعظم کی کال کے اوپر، آل انڈیا مسلم لیگ کے صدر کی کال کے اوپر، برٹش انڈین آرمی سے 600 سے زائد مسلمان سولجرز نے وڈرا کیا برٹش انڈین آرمی سے، اور وہ انڈونیشیا میں لڑنے گئے. 450 سے 500 کے قریب وہاں شہید ہوئے ہندوستان سے گئے ہوئے وہ مسلمان سپاہی جو مسلم لیگ کی قائد اعظم کی طرف سے بھیجے گئے تھے، 100 بچ گئے. ان میں سے کچھ پاکستان آ گئے، کچھ وہیں انڈونیشیا میں رہ گئے. اور 1995 میں جب انڈونیشیا نے جناب صدر کی گولڈن جوبلی منائی، تو وہ سپاہی جو انڈونیشیا کے اس جہاد میں شریک تھے اور زندہ تھے اس وقت، ان کو بلا کر گورنمنٹ آف انڈونیشیا نے اپنا سب سے بڑا ملٹری ایوارڈ دیا، اور قائد اعظم کو انہوں نے سب سے بڑا سول ایوارڈ، ان کا ایڈیپورا سب سے بڑا سول ایوارڈ ہے، وہ انہوں نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو دیا ان خدمات کے سلے میں جو مسلم لیگ کے کہنے کے اوپر ہندوستانی مسلمان سولجرز نے انڈونیشیا میں جا کے سر انجام دی تھی. اور پھر 1947 میں یہ بات ہے کہ ڈچ آرمی ابھی لڑ رہی تھی انڈونیشیا کے کچھ جزائر کے اوپر، تو ان کے جو جہاز تھے وہ ریفیول ہونے کے لیے کراچی میں اترے آل ایم کے، اور قائد اعظم نے وزیر خارجہ کو حکم کیا ظفر اللہ خان کو کہ ان کو بتا دو کہ یہاں سے ان کے جہاز انڈونیشیا کے لیے نہیں ہونے گے، ہم اس بات کو الاؤ نہیں کر سکتے. اور سر ظفر اللہ خان کا سٹیٹمنٹ آن ریکارڈ موجود ہے کہ اگر یہ جہاز یورپ سے یہاں آ کے انڈونیشیا پہ حملہ کرنے جائیں گے تو یہ اسپرٹ آف ایشیا پہ اٹیک کنسیڈر کیا جائے گا، اور ہم اس کی اجازت نہیں دے سکتے، یہ ہماری سوورینٹی کے خلاف ہے. یہ بات یہ قائد اعظم نے یہ عمل دہرایا، قائد اعظم کے حکم سے یہ ہوا، اور قائد اعظم کے حکم پر اس سے پہلے انڈونیشیا میں مسلمان لڑنے کے لیے گئے. آج ہم روہنگیا سے کس طرح لا تعلق رہ سکتے؟ پھر دوسری ایگزامپل، جس قرارداد کو بنیاد بنایا گیا پاکستان کی، وہ 23 مارچ 1940 کی قرارداد ہے. ہمیں یہ پاکستانیوں کو علم نہیں ہے کہ وہ ایک ملک کی آزادی کی نہیں، وہ دو ممالک کی آزادی کی قرارداد تھی، ایک ہندوستان میں پاکستان کی آزادی کی قرارداد تھی اور عرب میں فلسطین کی آزادی کی قرارداد تھی. دو ممالک کی آزادی کی قرارداد تھی 23 مارچ کی قرارداد، فلسطین کی آزادی کی اور پاکستان کی آزادی کی. فلسطین قائد اعظم کی دکھ کی رات تھی. 26 اگست 1936 پورے ہندوستان کے اندر یوم فلسطین منایا گیا، اور مسلم لیگ کی کال پہ کوئی شہر، کوئی قریہ، کوئی دفتر مسلم لیگ کا ایسا نہیں تھا جس میں فلسطینی عربوں کے حق میں ریلیز نہ نکالی گئی ہو اور لوگ نہ نکلے ہوں. میں جناب صدر کی اجازت سے صرف ایک دو سٹیٹمنٹس مختصر مسئلہ فلسطین پہ قائد اعظم کا عرض کرنا چاہتا ہوں. یہ سندھ مسلم لیگ کانفرنس ہے، اکتوبر 8 1938، قائد اعظم کا سٹیٹمنٹ ہے. قائد اعظم فرماتے ہیں کہ آئی ول شور یو that the All India Muslim League will do all that lies in its power to help the cause of the Arabs in Palestine. Number one. اور دوسرا اسٹیٹمنٹ قائد اعظم کا یہ نیو دہلی January 23rd 1946، قائد اعظم فرماتے ہیں if there is going to be any departure from the policy declared by Britain in the white paper on Palestine, Muslims in India cannot remain detached observers and will support the Arabs in any way they can. کہا فلسطین کے مسئلے کے اوپر خاموش تماشائی بنے نہیں رہیں گے، ہندوستان کے مسلمان جو کر سکے عربوں کے لیے وہ کریں گے.
لیکن یہ اسپرٹ آج کہاں ہے؟ پھر پاکستان کے تصور کو پیش کرنے والے حکیم الامت حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی نظر میں جو ہندوستان میں اس مسلم ریاست کا وجود ہے وہ اس خواہش کی ترجمانی کرتا ہے کہ علامہ اقبال پاکستان کو صرف اور صرف ہندوستان کے مسلمانوں کے مفاد کے لیے نہیں بلکہ اس کو پورے مسلم ایشیا کے لیے اس کو چاہتے تھے، جس کے لیے اقبال کے یہ فرمودات بھی موجود ہیں کہ یہ نقطہ سر گزشتے ملت بیضا سے ہے پیدا کہ اقوام زمین ایشیا کا پاسبان ہوئے ہے۔ علامہ اقبال یہاں اس ریاست کو مارز وجود میں لا کے مسلم ایشیا کی پالیٹکس کو کنٹرول کرنا چاہتے تھے، مسلم ایشیا کی پالیٹکس کو لیڈ کرنا چاہتے تھے یہاں پہ، اور اس کے لیے علامہ اقبال نے پاکستان کے لیے یونیک، بہت ہی یونیک ایک انہوں نے تھیوری پیش کی ہے، وہ بھی اسی خطبہ الہ آباد کے اندر ہے، اس نے چونکا کے رکھ دیا مجھے۔ علامہ اقبال نے کہا کہ جس طرح مصر افریقہ کا حصہ ہے، مصر افریقہ کا حصہ ہے مگر مصر کی پشت افریقہ کی جانب اور مصر کا چہرہ عرب دنیا کی طرف ہے، اس لیے مصر نے ہمیشہ عرب دنیا کی سیاست کو لیڈ کیا۔ اور علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ یہ جو انڈس ویلی ہے، جو پاکستان کا جغرافیہ ہے، اس کے متعلق علامہ اقبال تبصرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ جو انڈس ویلی ہے اس کی پشت ہندوستان، بنگلہ دیش اور سری لنکا کی طرف ہے، اور اس کا چہرہ سینٹرل ایشیا اور عرب دنیا کی طرف ہے، اس لیے اس کی پالیٹکس کا محور اور مرکز ساؤتھ ایشیا نہیں ہے بلکہ اس کی پالیٹکس کا محور اور مرکز وہ مڈل ایسٹ اور سینٹرل ایشیا ہے۔ ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے ہمیشہ، آپ گوادر کی بندرگاہ پہ کھڑے ہوتے ہیں آپ کو عرب دنیا کی لائٹیں نظر آتی ہیں، آپ کا کلچر اور ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے۔ یہ علامہ ابن خلدون کے مقدمے میں اور باقی ان کی تاریخی تفاصیل کے اندر بھی یہ بات شامل ہے کہ سیدنا عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے مبارک میں بلوچستان میں اسلامی افواج شامل ہوئی، اور بلوچستان کا یہ حصہ یہ خلافت راشدہ کا حصہ رہا ہے۔ یہ یونیک ایکسپیرینس ہے جس کو اقبال نے ایکسپلین کیا، اور دو کوٹس خطبہ الہ آباد سے اور ایک کوٹ اقبال's letter to Jinnah سے۔ اس کے بعد میں اپنی گفتگو کو اختتام کرنے لگاؤں گا۔ علامہ فرماتے ہیں کہ ہندوستان اور ایشیا، یہ پیج 105، ہندوستان اور ایشیا کی تقدیر کا انحصار بہت قابل غور سٹیٹمنٹ ہے۔ ہندوستان اور ایشیا کی تقدیر کا انحصار صرف اس بات پر ہے کہ ہندوستانی قوم کا اتحاد کسی نہج پر قائم کریں۔ ہندوستان ایک چھوٹا ایشیا ہے، اس کے لوگوں کا ایک حصہ مشرق میں بسنے والی اقوام، دوسرا حصہ وسطی اور مغربی ایشیا کی اقوام کے ساتھ ثقافتی روابط رکھتا ہے۔ اگر ہندوستان میں اشتراک و تعاون کے مؤثر اصول کی راہ نکل آئے تو اس قدیم سرزمین میں امن و امان پیدا ہو جائے گا، اور اسی وقت یہ اصول ایشیا کے تمام مسائل کو بھی حل کر دے گا۔ کیا؟ اور اسی بات کو پھر آگے تسلسل میں یہ پیج 105-106، دوسری اسی تسلسل میں بات پیج 112 کے اوپر علامہ فرماتے ہیں کہ ہندوستان دنیا میں سب سے بڑا اسلامی ملک ہے، اسلام کو بحثیت ایک تمدنی قوت کے زندہ رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک مخصوص علاقے میں اپنی مرکزیت کو قائم کر سکے۔ اقبال کے نزدیک پاکستان کے مارز وجود میں آنے کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ ایشیا کے مسائل کو حل کرے اور مسلم ایشیا کو ان کی پالیٹکس میں اس ریجن کے اندر یہ لیڈ کر سکے۔ یہ لیٹر ہے 20 مارچ 1937، حضرت علامہ کا لیٹر ہے، حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نام
جس میں علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ نئے دستور نے ہندوستان کے مسلمانوں کو کم از کم اس بات کا ایک نادر موقع دیا ہے کہ وہ ہندوستان اور مسلم ایشیا کی آئندہ سیاسی ترقی کے پیش نظر اپنی قومی تنظیم کر سکیں گے۔ تاہم ہمیں اس حقیقت کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ ایشیا میں اسلام کی اخلاقی اور سیاسی طاقت کے مستقبل کا انحصار بہت حد تک ہندوستان کے مسلمانوں کی مکمل تنظیم پر ہے۔ حاضرین کرام، مجھے یہ نہیں معلوم کہ اپنی صحیح اسپرٹ میں قائد اعظم کے نزدیک اسلام کے تجربہ کا سے کیا مراد ہے۔ میں قانون کا طالب علم نہیں ہوں، سیاست اور سیاسیات سے میں علیحدہ تو نہیں ہوں، لیکن میں سیاسیات کا عالم نہیں ہوں۔ مگر جو دو چار باتیں اپنی ادنا ترین طالب علمانہ حیثیت میں قائد اعظم سے اور اقبال سے ہم اخذ کرتے ہیں، جو ان ریفرنسز میں ناچیز نے عرض کی ہیں، میں ساری گفتگو کو کنکلوڈ کر دیتا ہوں اپنے پوائنٹس میں۔ پہلی بات کہ قائد اعظم کی تمام تر انسپائریشن پاکستان کے لیے وہ حضرت علامہ اقبال سے تھی، اور وہ 1943 میں اس بات کو انڈورس کرتے ہیں اقبال کے خطوط شائع کر کے اس پہ اپنا دباشہ لکھتے ہیں، جو الفاظ میں ان سے پہلے قائد اعظم کو دوہرا چکا ہوں ان کے اپنے لکھے ہوئے دباچے سے۔ دوسری بات، اقبال اور قائد اعظم جب اسے اسلام کی تجربہ گاہ کہتے ہیں تو اس سے مراد جیوگرافک اسٹیٹ یا پاپائیت کی طرز کا کوئی ادارہ نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد وہ آئیڈیلز ہیں انصاف کا، عدل کا، سلطانی جمہور کا۔ اور مجھے معلوم نہیں کہ اس بات کی کس حد تک ایکسیپٹیبلٹی اور پذیرائی ہو، مگر میرے نزدیک ان آئیڈیلز پہ اقبال اور قائد اعظم ان دونوں کے نزدیک ایک معاشی مساوات کو قائم کرنا ہے۔ اور اقبال کے یہ جو خطوط ہیں ان میں جگہ جگہ ایک لفظ آتا ہے جسے وہ سوشیو اکنامک جسٹس کہتے ہیں مسلمانان ہند کے لیے، اور سوشیو اکنامک جسٹس میں ان دونوں شخصیات کا، قائد اعظم کا بھی اور اقبال کا بھی، نظریہ اپنے اس ملک کے اندر وہ زرعی اصلاحات کا ہے اور ارتکاز دولت کو قابو کرنے کا ہے، ان دونوں کا۔ اور اقبال کی یہ نظم جو ہے یہ بہت عرصے تک بین رہی ہے سرکاری سطح پہ پڑھے جانے پہ، جس میں وہ کہتے ہیں کہ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کافے و مرا کے در و دیوار ہلا دو، گرماؤ غلاموں کا لہو سوز یقین سے، کنجش کے فرومائے کو شاہی سے لڑا دو، سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کو ہم تم کو نظر آئے مٹا دو۔ اور دو بہت قابل غور اشعار ہیں جن میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جس کھیت سے دہقان کو میسر نہیں روزی، اس کھیت کے ہر خوشے گندم کو جلا دو۔ اور یہی بات اقبال نے فارسی میں بھی کہتی ہے، جس میں اقبال فرماتے ہیں کہ خدا کو ملتا اور اثر ولی دا کہ تقدیرش بدست خیش پہ نوش، ازو ملت سروکار ندارد کہ دہقانش برائے دیگراں کشت۔ اقبال فرماتے ہیں کہ اللہ ان قوموں کو عزت دیتا ہے، خدا ان ملتا ناصر وریدہ، ان قوموں کو دنیا میں اقتدار کا حق ملا کہ دیکھ خدا ان ملتا ناصر وریدہ کہ تقدیرش بدست خیش پر نوش، جو اپنی تقدیر اپنے ہاتھ سے لکھتے ہیں، ازو ملت سروکار ندارد، قدرت کا میرٹ ان قوموں سے کوئی سروکار نہیں رکھتا کہ دہکانش برائے دیگراں کشت، جس کا دہکان کسی اور کے لیے زمین کو کاشت کرتا۔ اس لیے اقبال نے کہا تھا کہ جس کھیت سے دہکان کو میسر نہیں روزی، اس کھیت کے ہر خوشے گندم کو جلا دو۔ اور ایک شعر ہے، میں خود ایک
مذہبی گرانے سے تعلق رکھتا ہوں. ایک دینی جد و جہد میں، اقامت دین کی جد و جہد میں ایک ادنا ترین سپاہی کے طور پہ کام کر رہا ہوں. لیکن میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جو اقبال کا تصور ہے اسے بہرحال واضح طور پر پیش کرنا چاہیے، جسے وہ کہتے ہیں کہ میں ناخوش و بیزار ہوں، مرمر کی سلوں سے میرے لیے مٹی کا حرم اور بنا دو، کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے، پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو. اس لیے ان دونوں کے نزدیک جو پیشوائیت ہے ان کا الگ تصور ہے، میں اس کا ماہر نہیں ہوں اور شاید اس کا اہل بھی نہیں ہوں کہ اس کو ایکسپلین کر سکوں یا اس کو بیان کر سکوں. تیسری بات، اقبال اور قائد اعظم ان دونوں کے افکار کے مطابق پاکستان مسلم دنیا کے مسائل سے غیر متعلق نہیں رہ سکتا. اور آخری بات یہ کہ اقبال اور قائد یہ دونوں پاکستان سے مسلم ایشیا کی پالیٹکس کو، ریاستوں کو، عوامی حقوق کو بہتر کرنا چاہتے تھے، اس پہ کام کرنا چاہتے تھے اور اس چیز کو آگے لے کے بڑھنا چاہتے تھے. یہ ان کی اس اسلام سے متعلق جو آراء ہیں ان کا ایک مخصوص جائزہ ہے. اور آپ سب جانتے ہیں کہ کوئی بھی ریڈر ہے، کوئی بھی قاری ہے، کوئی بھی مقرر ہے، کوئی بھی لکھاری ہے، کوئی بھی بیان کرنے والا ہے، ہر ایک کا اپنا باعث ہوتا ہے اور کوئی بھی شخص اس باعث سے آزاد نہیں ہوتا. میں نے جتنی باتیں کی ہیں ان سب باتوں میں قائد اعظم اور اقبال کے افکار کے ساتھ ساتھ میرا باعث شامل ہے. میں اس سے آزاد نہیں ہو سکتا ایک فری ول رکھنے والا انسان ہونے کے ناطے، اور شاید آپ میں سے بھی کوئی اس سے آزاد نہیں ہو سکتا. یہ وہ پرسپیکٹو ہے اسلام کے تجربہ کے حوالے سے اس مختصر کرائے میں جو میں دیکھتا ہوں. جو آپ دیکھتے ہیں وہ اس سے مختلف ہوگا اور یقیناً اس سے مختلف ہونا چاہیے بھی، کیونکہ اگر کلاس روم میں 100 بچے عرب لکھیں تو سب کا خط ایک جیسا نہیں ہوتا، ہر ایک کا مختلف ہوتا ہے. آپ کا ایک اپنا نقطۂ نظر ہو سکتا ہے، میرا ایک اپنا نقطۂ نظر ہو سکتا ہے، مگر اس بات کا امکان ہے کہ 10 بچوں کے 10 کے 10 کے الف مختلف لکھے ہوئے ہوں اور 10 کے 10 کے خوبصورت لکھے ہوئے ہوں. وہ بیک وقت مختلف بھی ہو سکتے ہیں، وہ بیک وقت خوبصورت بھی ہو سکتے ہیں. میں نرگسیت کا شکار نہیں ہو رہا یا میں اپنی باتوں کو خود سے ڈھوس نہیں کر رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ نقطۂ نظر ہے جسے میں نے اپنے پورے ضمیر سے بیان کرنے کی کوشش کی ہے. اور میں آخر میں ایک بار پھر منتظمین کا دلی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں، بالخصوص برادرن آصف بلی صاحب کا، برادرن اسد اعجاز صاحب کا، کہ انہوں نے مجھے اتنے بڑے آنر سے نوازا اور اتنے بڑے اعزاز اور اتنے بڑے افتخار سے نوازا. اور میں ایک بار پھر اہل سیاح قوم کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ آپ نے جو تعبیر کر رکھا ہے یہ پاکستان کے دیگر شہروں کے لیے اور دیگر شہروں کے معزز شہریوں کے لیے، ہمارے دین شہر کے لیے ایک رول ماڈل کی حیثیت ہے، اور میں ایڈمائر بھی کرتا ہوں اس کو اور دعا گو بھی ہوں. اور اللہ تعالیٰ کے حضور اس بات پر بھی دعا گو ہوں کہ تقریب ہم سب اسلامیان عالم کو کرم فرمائیں جو برما میں ہماری بہنیں، بیٹیاں، بھائی، بزرگ جس کرب سے گزر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ان کے اوپر نازل فرمائے، اپنی فتح و نصرت ان پہ نازل فرمائے اور اسلامیان عالم کو اتحاد، اتفاق، یکجہتی عطا فرمائے. اور یہ پاک سرزمین جو ہم نے نظریہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ حاصل کی ہے، اس کو ہمیں قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں حضرت علامہ کے اشعار کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ دنیا کو ہے پھر مال کا وہ بدن پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا، اللہ کو پامر دیے مومن پہ بھروسہ،
ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا، دین ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت، ہے ایسی تجارت میں مسلمان کا خسارہ، غیرت ہے بڑی چیز جہاں دردوں میں، پہناتی ہے درویش استاد سردار۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ جزاک اللہ خیر۔ ہم جناب سلطان احمد صاحب کے شکر گزار ہیں، انہوں نے آج کے موضوع قائد اعظم کے فرمان کو بہترین اور زبردست انداز میں پیش کیا اور ہمارے علم میں نئی نئی چیزوں کا اضافہ کیا۔ آگے فارمیٹ کے مطابق اگر کوئی ساتھی آج کی نشست کے حوالے سے کوئی سوال کرنا چاہے تو لکھ کے بھیج سکتے ہیں، ویسے بھی اجازت، لکھ کے سوال بھیج دیں، پھر انشاءاللہ اس کا جواب دے دیں۔ صدارتی کلمات کے لیے جناب آفتاب قادری صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں۔ اسلامی تجربہ کا، لیکن
تاریخ کے فیکٹس میں کچھ باتیں کروں گا. 1971 کی ہماری شکست کا باعث ہماری غیر اسلامی حکومت تھی. پاکستان اگر آئین اسلام پہ عمل کرے آج بھی تو اس کی حالت یہ نہیں رہے گی. اگر ہم اسلامی آئین پہ چل رہے ہوتے, ہمارا آئین اسلامی ہوتا, تو ہمارے بنگالی بھائیوں میں سے کوئی گلا نہ ہوتا کہ یہ ہماری پٹسن کی ساری کمائی لے گئے ہیں, یہ ہم سے انصاف نہیں کرتے, یہ پاکستان میں مغرب پاکستان میں دارالخلافہ کو لے گئے پلس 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 کے طرح کا. کیونکہ اسلام کی تعلیم تو جذبہ کی سار پہ ہے اور ایک دوسرے کو لٹانے کا ہے. جیسے کہ مہاجرین مکہ سے آئے تو انصار مدینہ نے جو سلوک کیا وہ مثال ہے, اسلام کی مثال ہے. اور اسلام کیا ہے؟ اس پہ ہنسنا بھی, عمل کرنا بھی, پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کرنا. اور مدینہ منورہ کی مہمان نوازی ایک ہمارے لیے کیسی مشعل راہ ہے اسلام کے لیے, پاکستان کے لیے. پاکستان کیا ہے؟ پاکستان الحمدللہ دار السلام ہے. یہاں پہ شہداء نے قربانیاں دی, لوٹے پٹے لوگ آئے لاکھوں کی تعداد, یہ دنیا کی سب سے بڑی ہجرت تھی. برے صغیر میں پاکستان کا بننا, یہاں پہ لوگوں کا دونوں طرف ہجرت کرنا, یہ دنیا میں آج تک اتنی بڑی ہجرت نہیں ہوئی. اب میں کہتا ہوں اتنا بڑا نقصان بھی نہیں ہوا ہمارے حکمرانوں کو پلس تمام کو اس چیز سے سبق سیکھنا ہے کہ ہم نے اس ملک کی اسلامی ریاست صحیح بنانی ہے, اسلام کے قوانین کو نافذ کرنا ہے, اس میں کوئی کمی نہیں ہے, انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے. 24 سال کے بعد ہمارا ملک تو اسی لیے ہو گیا تھا کہ ہماری اسلامی حکومت نہیں تھی, وہ ہم کنٹرول ہی نہیں کر سکتے. یہ ہے کہ یہ باتیں بہت گہری ہیں, ان پہ عمل کرنا ضروری ہے. یہ درد بھی پہلے تو میں ان شہداء کو, ان ہمارے بزرگوں کو جنہوں نے پاکستان کے لیے قربانیاں دیں اور آئی دنیا سے چلے گئے, میں ان کو آپ کی طرف سے آپ کی طرف سے راج عقیدہ پیش کرتا ہوں, سلامی پیش کرتا ہوں. تو حق دار کہ ان کو ہم ہر جگہ یاد کریں, ہر محفل میں یاد کریں, کشمیری بھائیوں کو یاد کریں. کشمیری آج من حیثیت قوم میدان کارزار میں جانے دے رہے ہیں, اور کشمیریوں کا نعرہ کیا ہے؟ پاکستان سے محبت کیا, پاکستان سے رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. وہ کلمہ طیب کی بنیاد پر ہمارے ساتھ ہیں, کسی سیاست کی بنیاد ہمارے ساتھ نہیں ہے, کسی جغرافی حدود و قیود کی وجہ ہمارے ساتھ نہیں ہے, وہ کلمہ طیبہ کے ساتھ ہمارے ساتھ ہے. ہمیں انصاف کرنا ہے, اس ملک کو, اسٹیٹ کو اسلامی ریاست بنائیں گے ہمارے مسئلے پھر حل ہوں گے. بات یہ ہے کہ جہاد کی, تو جہاد تو مسلمان میں فرض ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے میراث میں تلواریں چھوڑی تھیں اور کہا ہے کہ گھوڑوں کی کافوں پہ پیر رکھو تاکہ دشمن الرٹ رہے کہ وی آر ریڈی, اور جب ہم تیار ہوں گے تو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہوگی کہ ہماری سرحدوں کی طرف بیرنگام سے دیکھ سکتے. ابھی میرے مجھ سے بزرگ روہنگیا کے مسلمانوں کی بات کر رہے تھے, تو یہ آج کے دور کی بڑی دل فگن اور ایسی داستان ہے کہ ہمارے سر ندامت سے شرم سے جھکتے ہیں. ہم ترکی کو اپنا بھائی کہتے ہیں, ترکی کو فالو کرتے ہیں, کیسے میدان میں ہیں, ہم کیوں نہیں سینڈ کرتے, کیوں اس کو فالو نہیں کرتے؟ ہم تو بڑے اس کے پکے ساتھی ہیں. ہمارے حکمران جو آج کے ہیں وہ تو کوئی ساتھ بھی نہیں رہتے ان کے بغیر, آج بھی شاید ہمارے کچھ ہمارے قائد محمد ہیں, تو ان کو فالو کرو. We appreciate, we salute to Erdogan and all the Turkish people who have a very, very brave and right initiative at this time. ہم ان کے ساتھ چل رہے ہیں. میں کہتا ہوں کہ یہ ہماری گزری بھی ہے اور اسلام کے ساتھ غداری بھی ہے. غداری کسے کہتے ہیں؟ سیدھے راستے سے نہیں, دوسرے راستے نہیں چلتا, جو غلط چلتا. ہم نے کوئی سٹیٹمنٹ ایسی نہیں دی, ہم نے ایسی پاور بات نہیں کی جیسے میرے بھائی بتا رہے تھے, بڑے بھائی یہ انڈونیشیا کے مسلمانوں کی قائد اعظم رحمت نے حکومت نہیں تھی, سول کی حیثیت سے
500 فوجی بھیجے اور آج بھی انڈونیشیا والے اپریز کرتے ہیں اور اس کو میں کر خراج تقسیم پیش کرتے ہیں. قومیں یاد رکھتی ہیں جب کوئی فرض کی ادائیگی کرتے ہیں. ترکی والے مسئلہ فرض مسئلہ خلافت پہ آج ہی ہمیں کیا آپ نے ہمارا ساتھ دیا تھا. آج ہم کیا کہ مسلمانوں کی کھل کے فیور کرو, میدان میں آؤ, دوستی وغیرہ نہ دیکھو کہ دوستیاں ٹوٹ جاتی ہیں, دوستی خدا کی دیکھو کہ اللہ کس سے راضی ہوتا ہے. اللہ کے راضی کرنے کے لیے میدان میں آؤ, میدان اتحاد میں آؤ, آگے بڑھو. مسلمان نہیں دوسری بات مرتا نہیں ہے. مسلمان کیسے مرتا ہے؟ مسلمان تو شہید ہوتا ہے اور شہید ہمیشہ کے لیے زندہ ہوتا ہے. یہ فلاسفی ہے, گریٹ فلاسفی ہے اور ریئل فلاسفی. آگے بڑھو, کبھی کسی غیر کے آگے جھکو نہ اور حق کی بات کرو. آج ہمیں حق کی بات کرنے کا وقت ہے. اور چونکہ مجھے اپنا مارک تھوڑے دیجیے تو مجھے یہ ہے کہ ہمیں اس پاکستان کے لیے, اس اسٹیٹ کے لیے, اسلامی آئین کے لیے محنت کرنی ہے, جستجو کرنی ہے. اور صرف یہ نہیں کہنا کہ حکومت کے کام ہے, حکومت غلام سے بنتی ہے, عوام کام ہے, اقوام کے ہاتھوں میں ہے, افراد کے ہاتھوں میں ہے, اقوام کی تقدیر. ہر فرد ہے محنت مقدر کا شکار. ہمیں آگے بڑھنا ہے, آگے بڑھنا ہے, اپنی سے نہیں ہٹنا, سوچتے نہیں رہنا, ہمیں پریکٹیکل کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. اللہ پاک آج اس محفل کو قبول کرے اور دوستوں جو یہاں بیٹھے ہیں یقینی طور پر بہت کچھ آگے کیا ہوگا. اور میں آخر میں دوبارہ شکر ادا کرتا ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں سلطان صاحب کا جو تشریف لائے اور اپنے موسمین اسد صاحب کی ٹیم کا اور حاضرین کا جو محبت سے محنت سے یہاں آتے ہیں. یقینی طور پہ ایسی محفلوں سے آپ بہت کچھ لے کے جاتے ہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ. سوالات کے جوابات کے لیے ارشد صاحب سے شکریہ. اسلام کی تجربہ کا اپنانے میں کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ میں طالب علم دوستوں کو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ کو اپنے اندر پازیٹیو انرجی اور پازیٹیو فورس کو انکریج کرنا چاہیے, آپ یقین اور امید پیدا ہو, یقین اور امید پیدا ہو. دوسری بات یہ کہ جو آپ کا زمانہ طالب علم ہی ہے, یہ آپ کی شخصیت اور آپ کے کردار کی تعمیر کر رہا ہے. آپ اپنی آزاد کو اپنی اخبار کو کنسیڈر کریں اور اپنے اندر سنجیدگی اور تدبر کو پیدا کریں اور یہ یقین رکھیں کہ آپ کا ایک ایک کام آپ کی قومی زندگی میں حصہ شامل ہے. میں اس پہ زیادہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا. ایک پلازما فزکس کا اصول آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں, جس میں یہ ہے کہ کوئی بھی تتلی جب اڑتی ہے تو اس کے پروں سے جو ویو نکلتی ہے اس کے دوسرے پر سے
پہلے پل کی ویو کی کاؤنٹر ویو نکلتی ہے. اگر ریویو سی کے کسی ساحل کے کنارے تتلی اپنے پر کو ایک خاص انداز میں جنبش دے اور اس کے دوسرے پر سے اس ویو کی کاؤنٹر ویو نہ نکلے تو اریبین سی سے ٹریول کرتے ہوئے جب اٹلانٹک اوشن میں وہ ویو داخل ہوگی تو وہ ویو ایک سونامی بن سکتی ہے. بالکل اسی طرح کہ آپ ایک ٹارگیٹ کو ہٹ کرنے کے لیے یہاں سے اپنی رائفل سے آپ نشانہ لیتے ہیں اور یہاں سے ایک سوتر کا فرق پڑتا ہے اور 300 میٹرز پہ جہاں ٹارگیٹ ہوتا ہے وہاں 3 فٹ کا فاصلہ پڑتا ہے. یہ 300 میٹر کی بات ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ اپنے دوسرے پر سے اس کی کاؤنٹر ویو نہ نکلے تو ایک تتلی کے پر کی جنبش سے اٹلانٹک اوشن میں طوفان کھڑا ہو سکتا ہے. یہ ایک تتلی کے پر کی جنبش ہے. ایک فرد کے کردار کی جنبش کا اندازہ کون کر سکتا ہے؟ اس لیے آپ اپنے آپ کو اپنی قومی زندگی میں اپنے ایک ایک عمل کو کنسیڈر کریں, اپنی ایک ایک حرکت, ایک ایک عادت کو کنسیڈر کریں کہ یہ آپ کی قوم کی, آپ کی ملی زندگی کی ریپرزنٹیشن ہے. یہ احساس آپ پہ بہت چیزیں کھول دے. دوسرا کچھ سوالات ہیں جن میں گیارہ اگست کا آپ نے حوالہ دیا تو اس جگہ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کیوں ڈسکس کیا گیا, قرآن مجید سے راہبری کا کیوں نہیں کہا گیا, کیا مثال مدینہ کا ذکر کیا گیا؟ اس میں میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ بہت ہی اہم سوال ہے. اس مقام پہ, اس جگہ پہ جہاں تک میں نے وہ اسپیچ پڑھی ہے اس میں بظاہر کوئی ایسا اشارہ نہیں دیا گیا, لیکن اس کے ٹھیک 3 دن بعد جو لارڈ ماؤنٹ بیٹن کا میں نے حوالہ دیا کہ اس نے اکبر اعظم کا رول ماڈل پیش کیا اور قائد اعظم نے اس کے جواب میں کہا کہ ہمارے لیے اکبر اعظم نہیں, ہمارے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رول ماڈل. تو یہ اس بات کو انڈیکیٹ کرتی ہے, یہ چیز قائد اعظم اکثر اپنے سپیچز میں, اپنے گفتگو میں وہ کتابوں کا حوالہ نہیں دیتے تھے. کہیں کہیں ایک دو جگہ انہوں نے گبن کا حوالہ دیا ہے, کچھ اور وہ مغربی دانشوروں کا حوالہ دے دیتے ہیں, لیکن وہ ایک محقق کی طرح اس کا پورا ریفرنس ساتھ کوٹ نہیں کرتے. وہ ایک سٹیٹس مین ہیں تو وہ اپنا صرف پالیسی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں. اس کو اس سے آپ معاملات سے خود اخذ کر سکتے ہیں کہ وہ اس چیز سے کیا پیش کرنا چاہتے ہیں. تو اس مجلس کے قانون ساز نے جو ماؤنٹ بیٹن کے سامنے انہوں نے یہ الفاظ کہے, اور چونکہ ان کی سپیچ ساری کی ساری ریفلیکشن ہے میثاق مدینہ کی, اس لیے ان کے سامنے یہ ڈاکیومنٹ تھا تو انہوں نے یہ کہا. اپنی زبان سے انہوں نے اس کا اشارہ نہیں دیا, جو میں نے پڑھا ہے اس میں تو نہیں ہے, لیکن میرا خیال یہی ہے کہ اس کے مطابق انہوں نے یہ بات کی. پاکستان کے پہلے وزیر قانون کون تھے؟ کیا وہ اسلامی ریاست کا آئین اور قانون تشکیل دینے کے قابل تھے؟ قائد اعظم خود ایک بنیادی طور پر پیشے کے اعتبار سے وکیل تھے اور اسلامی قانون کو وہ شاید اپنی ابتدا میں اتنا نہیں سمجھتے تھے, لیکن آپ کے علم میں ہوگا کہ 1940 کی قرارداد کے بعد قائد اعظم نے اسلامک لا کو سمجھنے کے لیے باضابطہ ٹیوشن رکھی, جبکہ وہ ایک اپنی پیرانہ سالی میں پہنچ چکے تھے, بوڑھے تھے. اس ایج میں جا کے انہوں نے اسلامک قوانین کو, فیملی لا کو, باقی معاملات کو, کانسٹیٹیوشن کو, ان کو سمجھنے کے لیے ٹیوشن رکھ کے علماء سے پڑھتے سمجھتے رہے ہیں, اس میں سے کنسلٹ کرتے تھے ان سے.
اور دوسری بات یہ ہے کہ ہندوستان کی جانب سے یہ بہت واویلا تھا کہ پاکستان میں اقلیتوں کو تحفظ نہیں ملے گا، پاکستان میں اقلیتوں کو حقوق نہیں ملے گے، اور دوسری چیز پاکستان میں جو قائد اعظم کی نظر میں زیادہ اہم تھی وہ پاکستان کا ایک بنیادی کانسٹیٹیوشن تھا جس کو لیڈ وہ خود کر رہے تھے اور وہ خود کر سکتے تھے اور وہ چاہتے بھی یہی تھے، لیکن اس کے لیے انہوں نے ایک ایکسپرٹ کو اس کے اوپر مرتب کیا۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، نیل جیم کولسن ایک اورینٹلسٹ ہیں، اپنے قبیلے کے اعتبار سے وہ یہودی خاندان سے تعلق رکھتے تھے، شاید آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہوں گے، وہ سعودی رائل فیملی کے ایڈوائزر رہے ہیں فقہ کے ایشوز کے اوپر اور فقہ کے معاملات سے، اور الازہر شریف میں وہ اسلامک فقہ اور اسلامک قوانین پڑھاتے رہے ہیں۔ ان کے اوپر اگر یہ سوال کیے جائے کہ کیا سعودی عرب میں اور علماء کم تھے کہ ان کو نیل جیم کولسن کی خدمات کی ضرورت پیش آئی، یا جامعۃ الازہر میں اور علماء یا اسلامی قوانین کے ماہرین نہیں تھے کہ نیل جیم کولسن کو اس کے اوپر ہائر کرنے کی ذمہ داری سونپی گئی یا اور ان کو ہائر کیا گیا، تو میرے خیال میں ایک ایکسپرٹ سے اس کی ایکسپرٹی کی مدد دینے میں، اس کی معاونت دینے میں اس میں کوئی ایسی قباحت نہیں ہے۔ اس میں محض اسلامی قانون کو شامل نہیں ہے، جب ریاست کا ارتقاء ہوا ہے خاص کر ورلڈ وار ون اور ورلڈ وار ٹو کے بعد قوانین کی تشکیل کی حیثیت ہی تبدیل ہو گئی۔ میں قانون کا طالب علم نہیں ہوں، یہ میں ویسے اپنا ایک ذاتی خیال پیش کر رہا ہوں، اس کی حیثیت ہی تبدیل ہو گئی ہے، تو اس کے بعد محض وہ مذہبی قانون کو شاید ان کے ذمہ وہ نہ کرتے، لیکن جو باقی آئینی ڈھانچہ ہے، قانونی ڈھانچہ ہے، اس میں ان کی رائے کی ایک اہمیت تھی۔ کیا مسلم امت کا کوئی وجود ہے اور کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ اس مظلوم قوم کو حقائق بتائے جائیں؟ کیا پاکستان میں سوشل اکنامک جسٹس ہے؟ سر میں کیا ہوں، پاکستان میں سوشل اکنامک جسٹس نہیں ہے، اور اگر حقیقت کا اعتراف کریں تو وہ یہی ہے کہ پاکستان میں قائد اعظم بھی نہیں ہے، پاکستان میں علامہ اقبال بھی نہیں ہے۔ ہماری بعض ہندوستان نواز حکومتیں ایسی ہیں جو بمشکل قائد اعظم کا فوٹو تو لگا لیتی ہیں لیکن علامہ اقبال کا فوٹو اپنے ساتھ نہیں لگاتی، وہ ان کو آنرشپ نہیں دیتے۔ اس لیے یہ تو ایک پاکستان ہی تبدیل ہو گیا ہے، میں اس کا کیا گلہ کروں سوائے ایک بات کے، ایک شعر کے، کہ گلہ وفا جفا نما جو حرم کو اہل حرم سے ہے، کسی بت قدے میں بیان کروں تو کہے سنم بھی ہری ہے۔ یہ تو یہ اشر ہم نے اس پاک سے زمین پہ کر کے رکھا ہوا ہے۔ اور ایک سوال جو ہے وہ قائد اعظم علامہ اقبال نے جس طرح سے پاک کو اسلام کی تجربہ کا بننا تھا، یہاں تو دہقان اور مزدور کی روزی روٹی نہایت ہی تنگ سے تنگ ہوتی جا رہی ہے، کیا ظلم اور جبر کا معاشرہ زندہ رہ سکتا ہے؟ سر یہ میں مشکور ہوں کہ آپ نے بذات خود ایک جواب ارشاد فرمایا، یہ خود ایک وضاحت ہے، اور ظلم کا نظام ظاہر ہے کہ قائم نہیں رہ سکتا۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منسوب ایک قول اکثر سننے میں یا پڑھنے میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ کفر کی بنیاد پہ معاشرہ قائم رہ سکتا ہے مگر ظلم کی بنیاد پہ معاشرہ قائم نہیں رہ سکتا۔ حق اور باطل کی پہچان کر لینے کے بعد ہمیں اور کتنی دیر ظالموں کی حکمرانی برداشت کرنی پڑے گی؟ کشمیر و برما، فلسطین اور پاکستان میں بھی اس میں سر بہت ہی یہ تھیوریٹیکل بات ہے، شاید میرے لیے بہت مشکل ہو اس کا کوئی جامع جواب عرض کرنا۔ میں اپنا گلہ تو کر سکتا ہوں لیکن آپ سارے میرے انتہائی معزز آڈینس ہیں، آپ کے سامنے میں آپ کا گلہ تو نہیں کر سکتا،
لیکن اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ یہ بلان ہمارے ہی بٹھائے ہوئے ہیں. آرمی چیف نے بیان دیا ہے کہ جہاد صرف حکومت وقت کروا سکتی ہے, فرد واحد جہاد نہیں کر سکتا. آپ اس بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ سر فرمانا ہوتا ہے وہ ایک آدمی سے, کسی نے پوچھا کہ آپ کسی چٹیل میدان میں جا رہے ہیں, کوئی اوٹ نہ ہو آپ کو چھپنے کے لیے, کوئی جھاڑی نہ ہو اور بھاگنے کے لیے, کوئی سواری نہ ہو اور لڑنے کے لیے, کوئی اسلحے اور ہتھیار نہ ہو, اور شیر آپ پہ حملہ کر دے تو آپ کیا کریں گے؟ اس نے کہا بھائی پھر جو کرنے ہیں شیر ہی کرنے ہیں. میں نے کیا کرنا ہے, آپ نے اتنا بڑا ریفرنس کوٹ کر دیا ہے. میں اس کے بعد یہی کہہ سکتا ہوں کہ مستند ہے آپ کا فرمایا ہوا, لیکن میں ذاتی جو رائے رکھتا ہوں, خاص کر دہشت گردی کی اس جنگ کے تعلق سے, میں ذاتی طور پر غیر مسلح جدوجہد کی یقین رکھتا ہوں. نمبر ون. نمبر ٹو, لیبیا, عراق اور شام کی ریاستیں ٹوٹنے کے بعد میں اس طرح کے ہر رویے کی حوصلہ شکنی کروں گا جس سے کسی اسلامی ریاست کے وجود کو خطرہ ہو, اور پاکستان میں ریاست پاکستان کے خلاف, افواج پاکستان کے خلاف اور عوام پاکستان کے خلاف بنام جہاد جو جنگ وبا ہے, میں اس طرح کی کسی بھی بات کو انڈورس نہیں کرتا, اور میرے نزدیک یہ دہشت گردی ہی ہے. اور جو کچھ عراق, شام اور لیبیا ہمارے سامنے بہت بڑی ایگزامپلس ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت اور بہت بڑا انعام ہے کہ اس قوم کی قربانیوں کی بدولت پاکستان عراق, شام اور لیبیا نہیں بنا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو جدید دنیا ہے اس کے مسائل بہت مختلف ہیں. ہمارے اسکالرز کو ایک ریئلسٹ سوچ اختیار کرنی چاہیے, اور ریئلسٹ وہ نہیں جو انٹرنیشنل ریلیشنز کی تھیوریز میں جس کو ریئلسٹ کہا جاتا ہے, بلکہ ریئلسٹ سے مراد یہ ہے کہ حقیقت پسندانہ سوچ, حالات, واقعات اور بدلتی دنیا کے مطابق ہمیں اپنے فیصلے کرنے چاہیے. اس لیے میں نے وہ اصرار بھی اس لیے کیا رویہ کے مسئلے پہ ریاست پاکستان کی توجہ قائد اعظم کو اس اقدام کی جانب اسی لیے دلوائی کہ قومی امنگوں کی ترجمانی کرنی چاہیے ریاست کو, خاص کر حکمران کو, اور جب قوم یہ چاہتی ہے کہ ہمیں اپنے ان روحیہ بھائی کی مدد کے لیے جانا چاہیے تو حکمرانوں کا, ریاست کا فرض بنتا ہے کہ وہ لازمی طور پہ وہ ٹولز استعمال کریں جو جدید دنیا ان کو مہیا کرتی ہے وہاں جانے کے لیے. اس لیے میرے خیال میں آرمی چیف کا جو یہ بیان ہے یہ میرٹ پر بھی یہ ٹھیک بیان ہے, اور میری نظر میں جو جہاد ہے یہ فی زمانہ ریاست ہی کی ذمہ داری بنتا ہے. اور آخری سوال ہے حضرت سلطان باہو کا شعر جو آپ کو پسند ہو وہ سنا دیں. ان کی جو تعارف ہے وہ تو پورا کلام آپ کہیں سے بھی آغاز کر لیں, وہ آپ کی آج بھی مشام جان کو معطل کر دیتا ہے, لیکن جو ان کا تعارف ہے ان کے ابیات کا بھی, اور وہ ان کا بنیادی اور پہلا شعر ہے, الف اللہ چمیلی بوٹی میرے من میں مرشد داری ہو, نفی اسباب کا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہو, اندر بوٹی مشک مچایا جام پلڑ تے آئی ہو, جیوے مرشد کامل باہنا جے کے بوٹی لائی ہو, دل دریا سمندروں ڈونگے کون دلا دیے جانے ہوں, وچے ویڑے وچے جیڑے وچے منج مہانے ہوں, چودہ طبق دلے دے اندر تمو وانگن تانے ہوں, جو دل کا محرم ہوئے بابو سو ہی رب پچانے ہوں, نال کسنگی سنگ نہ کریے کرس لاج نہ لائیے, تمہیں کدی تربوز نہیں ہوندے بھاویں توڑ مکے لے جائیے, کاماں دے بچے ہنس نہیں ہوندے بھاویں موتی چوب چگائیے, کوڑے کھو نہیں مٹے ہوندے باہو بھاویں سہ منا کھنڈ پائیے. اور یہ تو ان کا وہ کلام ہے جو آج بھی ہمارے نہ صرف
روحانی اور مذہبی رہنمائی کرتا ہے بلکہ یہ ہماری سماجی اخلاقیات کو بھی طے کرتا ہے۔ آخری میں یہ عرض کروں گا کہ تسبیح پھری کہ دل نہیں پھرے آ گیا، کی لینا تسبیح پڑھ کے چلے کٹے کہ کچھ نہ کٹیا، کی لینا چلیاں پڑھ کے علم پڑھیا پر ادب نہ سکھیا، کی لینا علم پڑھ کے جاگ بنا دودھ جم دے نانی بابو بھاویں لال ہوئے کڑ کر کے۔ سائی عبدالرشید صاحب سلطان باؤ کا کچھ چاند اشعار پیش کرنا چاہتے ہیں تو تشریف لے آئے سائی، اس کے بعد پھر بریل خان صاحب سے گزارش ہے کہ اختتامی اور دعائے کے بعد یا سخی سلطان باہو در حقیقت کاملی المدد کل حالی در خفی و در جنی جتھے کرے ہور شنائی او تو چھوڑ ہنیرا لہندا ہو سرکار کا فرما دے رہے الف تن رب سچے دا حجیرا اے ہوئی پہ
سیکرٹری جنرل سینئر اسٹڈی سینٹر سے گزارش ہے کہ اختتامی اور دعائیہ کل وہ آپ کے لیے میری انتہائی نگارش یہی ہے میرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں. سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں آج پھر ایک بار میرا دل اتنا خوش ہے کہ گزشتہ چار پانچ سال سے جہاں بہت سے سیمینارز ہوئے سیرت نبی پہ اور مجھے یہ ماننے میں کوئی انکار نہیں کہ یہ جو آج کا سیمینار ہے یہ اپنی محبت اپنے جذبے کے لحاظ سے بہترین پروگراموں میں ایک پروگرام ہے اور اس کی خاص وجہ ہمارے مہمان خصوصی سلطان صاحب یہ تشریف لائے. ان سے پہلے ان کے یہاں کزن ہیں ان کا نام میں لینا چاہوں گا کہ سلطان ناصر صاحب وہ ایڈیشنل کمشنر ہیں تو یہاں بھی وہ ایک دو دفعہ تشریف لائے اور انہوں نے بات چیت کی تو دل بہت خوش ہوا. آپ انکم ٹیکس کا محکمہ دیکھیں اور اتنی پاکیزگی اور طہارت دیکھیں یہ پھر آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ وہی خالص خون ہے جو حضرت سلطان حق باہو کا چلا آ رہا ہے. آج ان کے پھر ایک فرزند انہوں نے کتنے خوبصورت انداز سے عنوان کے ساتھ بھی انصاف کیا اور اس میں آج میں کس کس کا شکریہ ادا کروں. پہلے تو صاحب صاحب کا پھر آفتاب قادری صاحب کو آپ دیکھ لیں یہ سیالکوٹ میں نام بھی آفتاب ہے اور ان کی پوزیشن بھی آفتاب جیسی ہے جیسے ان کے جذبات ہیں. آپ نے دیکھ لیا ہوگا ہمیشہ یہ آگے بڑھ کے آ کے ان کاموں میں حصہ لیتے ہیں. پھر محور تو اسد اجاز صاحب بھی ہیں اس میں کیا شک ہے. پچھلے پانچ سال سے انہوں نے اس مشن کو اٹھا رکھا ہے. آج میرے سے زیادہ ان کو خوشی ہوگی ان کو پہلے اندازہ تھا کہ آج جو ہمارے مہمان آ رہے ہیں ان کی خوشبو تو پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے اور میں آج دیکھ رہا ہوں کہ بہت کم ہمارا آڈیٹوریم میں جگہ کم ہوئی ہے. آج وہ دن ہے کہ ہمارے پاس سیٹنگ کیپیسٹی وہ پوری ہو چکی ہے اور یہ سارا فیض اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور حضرت سلطان حق باہو کی ان کی جو گائیڈنس ہے اس کے بدولت ہے. یہ سارے عاشقان بیٹھے ہوئے ہیں ان میں بہت کم تعداد ہمارے اپنے دوسرے لوگوں کی ہے لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ زیادہ تعداد اسی شمع کے پروانوں کی ہے جس کے لیے صاحبزادہ ہیں. تو میں اب ایک بار ضرور کہوں گا کہ ان کا جو شعر ہے ویسے تو جو ابھی گزرے انہوں نے ایک کمال کیا ہے لیکن صاحبزادہ صاحب نے ایک شعر پڑھا ہے جو کہ ساری پوری حضرت سلطان باہو کا ایک سمری ہے معراج ہے کہ الف الا چلے بھی ٹوٹی میرے مشرق من بھی چلائی ہے. اب آپ اس کو یہ سمپل شعر نہ سمجھیں میرے نزدیک یہ 124,000 پیغمبروں نے جو توحید کا سبق پڑھایا یہ وہی بوتی کی طرف ان کا اشارہ. اس کو اگر آگے آئیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس توحید کی بوتی کو مضبوط ترین اور حتمی کر کے دکھا دیا اور آگے دیکھ لیں کہ ساری کی ساری حضرت سلطان باہو کی تعلیمات انسان کے کردار کی وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ دل کو صاف کرو اندر سے صاف کرو کیونکہ اگر اندر صاف نہیں تو باہر کا کام کوئی فائدہ نہیں. یہی ہمارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے. انہوں نے حکمت کی باتیں کی اور ساتھ تجزیہ نفس کیا تو پھر کیا ہوا. پھر صدیق حضرت ابو بکر جب ایمان میں آئے تو صدیق بن گئے
جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان کی روشنی سے اس بھوٹی سے روشناس ہوئے تو وہ فاروقیت کی مراد پر پہنچ گئے. اسی طرح حضرت عثمان غنی آپ اہدا اور سخاوت کے میں کہتا ہوں کہ وہ معراج پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. حضرت علی کرم اللہ وجہ وہ آپ دیکھ لیں کہ وہ شجاعت اور علم کی معراج پہ ہیں. تو یہ وہی بھوٹی تھی جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ میں لگائی اور یہ چلتی چلتی اولیاء اکرام میں آتی گئی. آپ کسی بھی ولی کو آپ چیک کریں آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ بھوٹی نمبر ون پہ. تو اس کو حضرت سلطان حق بابو رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے اس کو یونیورسل فیکٹ کی طرح میسج دے دیا کہ الف الف چلے کی بوٹی میرے مرشد من بھی چلائی. جب یہ بوٹی لگ جاتی ہے تو اس کی خوشبو پھیل جاتی ہے, کردار بنتا ہے. تو ایک فرد کا کردار بھی پوری دنیا میں انقلاب پیدا کر سکتا ہے. یہ ہے میسج ان کا میرے نزدیک. اب میں اب کیا کہوں, مجھے ڈر بھی لگتا ہے, لیکن آج میں کہہ دیتا ہوں کہ میرے سینے پہ یہ جو الف اللہ کا بیگ لگا ہوا ہے یہ 15-20 سال سے اسی طرح لگا ہے. تو دراصل یہ بھی وہی بوٹی کا ایک لکش ہے. میں ایک ادنا سا اس کا سپاہی ہوں اور میں صاحب دانا صاحب کی ذرا خاص طور پہ توجہ اس لیے چاہوں گا کہ آج تک ہمارے کسی مہمان نے یہ صحیح طور پہ ریئلائز نہیں کیا اتنا زیادہ کہ یہ سیرت اسٹڈی سینٹر ایوان سیرت رسول کا مقصد کیا ہے. انہوں نے اس کو بھیجا, انہوں نے بالکل صحیح کہا کہ یہ ایک بہت بڑا عطیہ اور بہت بڑا گفٹ ہے. ہمارے چیمبر کے جتنی لیڈر بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر رسول دار صاحب, ہمارے چیمبر میں بے شمار کام ہوئے, ایئرپورٹ ہو گئی, ڈرائیو پورٹ ہو گئی, سٹی پیکج ہو گیا, سیال ہو گیا, دنیا میں بہترین جو چیمبر کی کاروائیاں ہیں وہ یہاں ہیں. لیکن میرے نزدیک کیونکہ میں اس جگہ کی تھوڑی خدمت میں میری ڈیوٹی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ جو پورے شہر کی تمام ایکٹیویٹیز کا تاج ہے وہ یہ سیرت نبوی کا ادارہ. تو یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ ہماری بزنس کمیونٹی اس ادارے کی خدمت میں بھی دن رات لگی ہوئی ہے. یہاں درس قرآن ہو رہے ہیں, سیرت نبوی پہ کام ہو رہے ہیں, اس میں علامہ اقبال کے کلام کا پرچار ہو رہا ہے. یہاں ہر قسم کی جو ایکسیلنٹ نالج ہے اس کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ آگے بڑھے. اب ریسنٹلی ہمارے ہاں یہاں ریسرچ سینٹر بھی قائم ہو گیا ہے جو کہ بڑی محنت کے بعد قائم ہوا ہے, اور اگلے مہینے یہ سب کیمپس بنے گا جس یونیورسٹی کا. وہ ایم فل کی بچیاں آئیں گی اور وہ ریسرچ کریں گی. میرا خیال ہے تعارف بھی ہو گیا اور وہ چمبے کی بوٹی کا ذکر بھی ہو گیا. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کے دل میں یہ بوٹی کو لگا دے جیسے حضرت سلطان بہو کی کے بات ہے. اور یہی حل ہے کہ اسلام کی تجربہ کا پاکستان وہ یہی ہے کہ جب یہ بوٹی لگ جائے گی تو یقین مانیے کہ ہر بندے کے اندر سے یہ خوشبو نکلے گی اور ہمارا ملک صحیح معنوں میں اسلامی فلاحی ریاست بن کے رہے گا. آپ لوگوں کا بہت شکریہ, میں آپ کا بار بار شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے آج اس آگے فنکشن کی رونق بڑھائی. اور آج کا دن کیونکہ حضرت سلطان حق بابو کے نام سے منسوب ہے, آپ نے اس کا حق ادا کیا, آپ کا بہت شکریہ. جہاں تک دعا کا تعلق ہے وہ میں صاحب دادا کے موجودگی میں یہ جسارت نہیں کر سکتا, میں انہی سے ریکویسٹ کروں گا سر آپ کے اگر دعا کر دیں تو زیادہ ہوگا. نہیں نہیں بھائی بہت
اس کے لیے جب بھی بوس ملنے ملنے آ جائے گا آ جائے گا سائڈ